اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ القصص کی آیت نمبر 42 تک ہم نے پڑھا تھا اور آج ہم آیت نمبر 43 سے سٹارٹ کر رہے ہیں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِن بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى, اور یقیناً ہم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کتاب عطا کی اس کے بعد کہ ہم نے بہت سی بستیوں کو ہلاک کر دیا, پہلی بستیوں کو. بصائر للناس, وہ کتاب کیسی تھی؟ وہ بصیرت کی کا سبب یا ذریعہ تھا لوگوں کے لیے. وَهُدًى وَرَحْمَةً, وہ ہدایت تھی اور رحمت تھی. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, کہ تاکہ وہ نصیحت پکڑیں, نصیحت حاصل کریں. وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مغربی جانب پر نہیں تھے, طور یعنی طور پہاڑ کے مغربی جانب پر نہیں تھے. اِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ, جب ہم نے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف اپنی وحی بھیجی. وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ, اور نہ تھے آپ دیکھنے والے. وَلَكِنَّا أَنشَأْنَا قُرُونًا, لیکن ہم نے پیدا کی بہت سی امتیں. فَتَطَاوَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ, ان پر ایک طویل مدت گزر گئی. وَمَا كُنْتَ ثَاوِيًا فِي أَهْلِ مَدْيَنَا, اور آپ نہیں تھے اہل مدین میں رہنے والے. تَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا, کہ آپ ہماری آیات ان کے اوپر تلاوت کرتے. وَلَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ, لیکن اصل میں ہم ہی ہیں جو رسول بھیجنے والے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ یہ جو واقعات آپ کو بیان کی حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے اور یہ طور کے پہاڑ کے, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ وہاں پہ موجود نہیں تھے, یہ سارے واقعات آپ کو کیسے پتہ چلے؟ یہ اللہ کی طرف سے وحی کی گئیں. وما كنت بجانب الطور, اور آپ طور کے کنارے پر نہیں تھے. اذ نادینا, جب ہم نے پکارا. ولکن رحمۃ من ربک, لیکن یہ آپ کے رب کی طرف سے رحمت تھی. لتنذر قوما, تاکہ آپ ڈرائیے اس قوم کو. ما اتاہم من نذیر من قبلک, جن کے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا آپ سے پہلے. لعلہم یتذکرون, کہ شاید کہ وہ نصیحت حاصل کر لیں. تو اللہ کہتے ہیں یہ ہم آپ کو واقعات اس لیے بتا رہے ہیں تاکہ ان واقعات کے ذریعے آپ نصیحت کریں ان لوگوں کو جن کو ایک لمبی مدت تک کوئی ڈرانے والا نہیں آیا. اس سے مراد کون ہے؟ قریش مکہ, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہودیوں کے پاس تو رسول آتے رہے تھے لیکن ان کے پاس نہیں آئے تھے. تو اللہ بھی اس کی ریزن بھی بتاتے ہیں آگے کیوں اللہ نے یہ رسول بھیجے. اللہ کہتے ہیں ولولا ان تصیبہم, اور اگر نہ ہوتا کہ پہنچتی ان کو مصیبت, ان کوئی مصیبت. بما قدمت ایدیہم, ان کے ہاتھوں کے اعمال کی وجہ سے. فیقولو, تو یہ کہتے ربنا لولا ارسلت الینا رسولا, کہ اے اللہ, اے ہمارے رب, اگر کیوں نہ آپ نے ہماری طرف رسول بھیجا. فنتبع آیاتک, اور ہم پیروی کرتے آپ کی آیات کی. ونکون من المؤمنین, اور ہم ہو جاتے مومنوں میں سے. یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے رسول اس لیے بھیجا کہ کل کوئی ایکسکیوز نہ دے سکیں کہ اللہ یہ جو ہمارے گناہوں کی آپ ہمیں سزا دے رہے ہیں کیوں دے رہے ہیں, ہمارے پاس تو کوئی رسول نہیں آیا, آپ رسول بھیجتے تو ہم اپنی اصلاح کر لیتے, ہم ایمان والے ہو جاتے. فلما جاءهم الحق من عندنا, اللہ کہتے ہیں جب ہمارے پاس سے حق آیا ان کے پاس. قالوا لولا اوتی مثل ما اوتی موسیٰ, تو انہوں نے بہانہ یہ کیا اللہ کو وہ دیا گیا جو موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو دیا گیا, یعنی وہ تورات یا پھر وہ احکامات یا وہ نشانیاں جو ان کو دی گئی تھیں ان کو کیوں نہیں دی گئیں. اولم یکفروا بما اوتی موسیٰ من قبل, اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ یہ بتاؤ کیا اس سے پہلے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو جو عطا کیا گیا اس کے ساتھ انہوں نے کفر نہیں کیا؟ اس کی قوم نے بالکل کفر کیا, انہوں نے بھی انکار کیا. قالوا سحران تظاہرا, انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کے بارے میں کہا کہ یہ دونوں جادوگر ہیں, ایک دوسرے کی مدد کرنے والے ہیں. وقالوا انا بکل کافرون, اور ان کی قوم نے کہا کہ ہم سب کے سب کفر کرنے والے ہیں. قل فأتوا بکتاب من عند اللہ هو اهدى منهما اتبعوا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے اللہ کے پاس سے کوئی ایسی کتاب لے آؤ جو قرآن مجید اور تورات سے زیادہ ہدایت والی ہے, میں اس کی سب سے پہلے پیروی کروں گا. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے. فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ, اگر وہ یہ نہ کر سکیں آپ کی اس بات کو قبول نہ کر سکیں. فَاعْلَمْ, بس جان لیجئے. انما يتبعون اهواءهم, کہ وہ اپنی خواہشات کی صرف پیروی کر رہے ہیں. ومن اضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله, اور اس بندے سے زیادہ کون گمراہ ہو سکتا ہے جو اللہ کی ہدایت کے بغیر یا اللہ کی طرف سے جو ہدایت ہے اس کے سوا اپنی خواہشات کی پیروی کرتا ہے. ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین, بے شک اللہ تعالیٰ ظالم قوم کو ہدایت دینے والے نہیں. ولقد وصلنا لهم القول, پھر ہم نے مسلسل بھیجا اپنا کلام ان کے لیے, ہم نے ان پر اپنے کلام بھیجتے رہے, تورات کی صورت میں, انجیل کی صورت میں, زبور کی صورت میں, قرآن کی صورت میں. لعلهم يتذكرون, شاید کہ وہ نصیحت پکڑے. الذين آتيناهم الكتاب, وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب عطا کی. من قبله, اس سے پہلے. هم به يؤمنون, وہ اس پر ایمان لانے والے ہیں. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به, جب ان کے اوپر وہ تلاوت کی جاتی ہے وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے اس پر. انه الحق من ربنا, یہ سچ ہے ہمارے رب کی طرف سے نازل ہوئی.
انا کنا من قبلہ مسلمین، ہم اس سے پہلے ہی فرما بردار اور مسلمان تھے، ہم پہلے ہی ماننے والے تھے. اولئک یؤتون اجرہم مرتین، یہ وہ لوگ، ان کو دیا جائے گا ان کا اجر دو دفعہ، دوہرا. یعنی ایسے لوگ جو فوراً حق کو قبول کرتے ہیں اور پہلے سے کہتے ہیں کہ ہم تو پہلے ہی ایمان لے کے آئے اور پچھلی کتابوں پر بھی ایمان لے کے آئے، ایسے ایٹیٹیوڈ اور ایسے بیہیویئر والے لوگوں کو اللہ کہتے ہیں ہم دوہرا اجر دیتے ہیں. بما صبروا، ان کے صبر کی وجہ سے. ویدرؤون بالحسنۃ السیئہ، اور ان کی خاص بات یہ ہے کہ یہ برائی کو اچھائی سے دور کرتے ہیں، ہمیشہ برائی کی جگہ اچھائی، اچھے عمل کرتے ہیں. ومما رزقناہم ينفقون، اور اس سے جو ہم نے رزق دیا ان کو اس کو خرچ کرتے ہیں. وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ، جب بھی کوئی لغو اور فضول بات سنتے ہیں تو اس سے اعراض کرتے ہیں. وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، اور کہتے ہیں ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں، تمہارے لیے تمہارے اعمال. سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، تم پر سلامتی ہو. لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ، ہم جاہلوں سے الجھنا نہیں چاہتے، ہم جاہلوں کے ساتھ لگنے، جیسے ہم نے عباد الرحمن کی خصلتیں پڑھی تھی نا پیچھے. انک لا تہدی من احببت، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن کو آپ ہدایت دینا، آپ جن کو پسند کریں ان کو آپ ہدایت نہیں دے سکتے. ولیکن اللہ یہدی من یشاء، لیکن اللہ ہے جو جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. وہ اعلم بالمہتدین، اور وہ خوب جانتا ہے ہدایت پانے والوں کو. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جس کو مرضی چاہ لیں، جتنی مرضی محبت کر لیں کہ فلاں بندہ مجھے بڑا پسندیدہ ہے، میرا رشتہ دار ہے، میں کسی طریقے سے اس کو ہدایت دے دوں، آپ نہیں دے سکتے، یہ تو اللہ کے ہاتھ میں. وقالوا ان نتبع الہدى معک نتخطف من ارضنا، قریش مکہ یہ بھی بہانہ کرتے تھے کہ اے اللہ کے رسول، اگر ہم نے ہدایت کی پیروی شروع کر دی تو کیا ہوگا، ہمیں ہماری زمین سے اچک لیا جائے گا. یعنی کیا مطلب ہے، ہم پر حملے ہو جائیں گے. ہم نے اگر اسلام قبول کر لیا تو ہم پر تو کفر جو ہے پوری دنیا سے وہ ہم پر پل پڑے گا. اولم نمکن لہم حرمن آمین، اللہ کہتے ہیں کیا ہم نے انہیں حرمت والے مقام امن میں ٹھکانہ نہیں دیا؟ یعنی پہلے ہی یہ حرم میں رہ رہے ہیں اور اس کی وجہ سے کتنی بڑی لڑائیوں سے بچے ہوئے ہیں، کیونکہ جو حرم تھا نا، اس کے جو باشندے تھے، خاص طور پہ جو مکہ کے رہنے والے تھے، ان کے اوپر پھر بھی جو باہر کے لوگ تھے وہ تھوڑا سا ان کا احترام کرتے تھے کہ یہ جو ہے کعبۃ اللہ، یہ اللہ کے گھر کے متولی ہیں. آپس میں جو ارد گرد کے قبائل تھے، علماء اور مفسرین بیان کرتے ہیں ان کی بہت لڑائیاں ہوتی تھیں. تو اللہ کہتے ہیں ہم نے پہلے ہی ان کو امن میں رکھا ہوا. یجبا علیہ ثمرات، ہم کھینچے چلے آتے ہیں اس کی طرف پھل، کل شیء، ہر قسم کے. رزق مل لدنا، بطور رزق ہماری طرف سے. ولیکن اکثرهم لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں علم رکھتے. وکم اہلکنا من قرية بطرت معیشتها، اللہ کہتے ہیں ہم نے کتنی بستیوں کو تباہ کیا اپنی معیشت پہ جن کو بڑا فخر تھا. فتلک مساکنهم، یہ ان کے گھر ہیں. لم تسکن من بعدهم الا قلیلا، نہیں رہے اس کے بعد مگر تھوڑے سے، وہ آباد نہیں کر سکے ان کو، ان گھروں کو آج بھی تمہارے سامنے موجود ہے. وکنا نحن الوارثین، اور ہم ہی ہیں ان کے وارث. جا کے دیکھ لو گھر، قوم عاد اور قوم سمود کے آج بھی گھر موجود ہیں، خالی پڑے ہیں، ویران پڑے ہیں، کوئی اس میں وارث نہیں ہے ان کا. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في امها رسولا، اللہ کہتے ہیں نہیں ہے تمہارا رب ہلاک کرنے والا بستیوں کو یہاں تک کہ وہ بھیج دے ان کی بڑی بستی میں کوئی رسول. یتلو علیہم آیاتنا، وہ پڑھتا ہے ہماری آیات ان کے اوپر. تو اللہ جب بھی کسی بستی کی طرف رسول بھیجتے ہیں تو عام طور پہ اللہ تعالیٰ بڑی بستی کی طرف بھیجتے ہیں، مین علاقے کے اوپر بھیجتے ہیں، ایسا علاقہ جو مرکز ہوتا ہے، جو سینٹر ہوتا ہے لوگوں کے لیے. ضروری نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ چھوٹی چھوٹی بستیوں میں بھی رسول بھیجیں. وما كنا مهلك القرى الا واهلها ظالمون، اللہ کہتے ہیں ہم بستیوں کو نہیں تباہ کرنے والے مگر یہ کہ وہ ظالم، یعنی ظلم والے جو ظلم کرتے ہیں ان بستیوں کو تباہ کرتے ہیں. وما اوتیتم من شيء، اور جو دی گئی کوئی چیز تمہیں، فمتاع الحیات الدنیا وزینتها، وہ دنیا کا سامان ہے اور دنیا کی زینت اور خوبصورتی. وما عند الله خير وابقى، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے اور زیادہ باقی رہنے والا ہے. افلا تعقلون، کیا تم سمجھتے نہیں. افمن وعدناه وعدا حسنا، اللہ تعالیٰ مثال دیتے ہیں، اللہ کہتے ہیں کیا وہ شخص جس سے ہم نے کوئی اچھا وعدہ کیا ہو، فہو لاقیہ، اور اس کو اس وعدے کا پھل بھی مل گیا ہو. کمم متعناه متاع الحیات الدنیا، کیا وہ اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جس کو دنیا میں ہم نے تھوڑا سا فائدہ دے دیا. ثم هو يوم القيامة من المحضرين، اور وہ قیامت کے دن حاضر کیے جانے والوں میں سے. یعنی ایسا بندہ جس کو اللہ نے وعدہ کیا کہ تم صبر کر لو، تمہیں اللہ تعالیٰ اس کا اجر دیں گے، کیا وہ بندہ بہتر ہے اور اس کو بالکل اجر ملنے والا ہے، بالکل قریب ہے کہ اس کو وہ جو اس کا وعدہ ہے اس کا پورا ہو جائے، کیا وہ بندہ بہتر ہے یا دنیا میں اللہ نے جس کو تھوڑا بہت فائدہ دے دیا، سامان دے دیا، اس کی نیکیوں کا بدلہ اللہ دنیا میں دے دیا اور آخرت میں اللہ اس کو عذاب دیں گے، تو ان دونوں میں سے کون بہتر ہے. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ، اور جس دن وہ پکارے گا انہیں، فَيَقُولُ، کہے گا، اللہ تعالیٰ پکاریں گے قیامت کے دن ان کو، أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ، کہاں ہیں وہ میرے شریک جو تم گمان کیا کرتے تھے، جو نے گھڑے ہوئے تھے میرے علاوہ. قَالَ الَّذِينَ حَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ، وہ لوگ جن پر ثابت ہو گیا ہماری بات، یعنی عذاب جن کے اوپر ثابت ہو گیا ہوگا، وہ کہیں گے رَبَّنَا هَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَغْوَيْنَا، اے اللہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا.
اغویناہم کما غوینا، ہم نے ان کو گمراہ کیا جس طریقے سے انہوں نے ہمیں گمراہ کیا، تبرعنا الیکا، ہم بیزار ہیں ان سے، ہم بری ہیں ان سے تیری طرف، ما کانوا ایانا یعبدون، نہیں تھے وہ ہماری بندگی کرتے۔ تو قیامت کے دن، جیسے پہلے بھی ہم کئی دفعہ پڑھ چکے ہیں، قیامت کے دن جو شریک جن کو ٹھہرایا جاتا ہے اور جو شریک کرنے والے ہیں مشرک، یہ دونوں آپس میں لڑیں گے، کہیں گے تم نے ہمیں گمراہ کیا، وہ کہیں گے تم نے ہمیں گمراہ کیا، تمہاری وجہ سے ہم پر بھی گناہ آ رہا ہے کیونکہ تم ہمارے فالوورز لگ گئے۔ تو دونوں جو ہیں ایک دوسرے کو وہاں پہ بلیم کریں گے، اور وہ قیامت کے دن اس سے ان کی برات کا اعلان بھی کر دیں گے، جیسے کہ پہلے بھی ہم کئی دفعہ یہ پڑھ چکے ہیں۔ وقیل ادعوا شرکاءکم، اور کہا جائے گا پکارو اپنے شریکوں کو، فدعوہم، ان کو اس انہیں پکاریں گے، فلم یستجیبوا لہم، وہ ان کو جواب نہ دے سکیں گے، ورأوا العذاب، اور وہ عذاب کو دیکھیں گے، لو انہم کانوا یہتدون، کاش وہ ہدایت یافتہ ہوتے۔ تو قیامت کے دن اللہ کہیں گے ذرا ان کو پکارو جو تمہارے خدا تھے، وہ ان کو پکاریں گے لیکن کوئی جواب نہیں ملے گا اور وہ کچھ بھی بچا نہیں سکیں گے ان کو عذاب کے سامنے۔ وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ، اور جس دن اللہ ان کو پکارے گا، فَيَقُولُ مَاذَا أَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ، اور کہیں گے، اللہ پوچھیں گے کہ یہ بتاؤ تم نے پیغمبروں کو کیا جواب دیا، جب وہ تمہارے سامنے پیغام لے کے آئے تو کیا رسپانس دیا تم نے، فَعَمِيَتْ عَلَيْهِمُ الْأَنْبَاءُ، بس ان کو کوئی بات بھی اس وقت نہیں سوجے گی، سب کچھ ان کو بھول جائے گا اس دن، فَهُمْ لَا يَتَسَاءَلُونَ، اور نہیں وہ آپس میں ایک دوسرے سے سوال کریں گے، فَأَمَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا، پس جس نے توبہ کی، ایمان لے کے آیا، نیک عمل کیے، فَعَسَىٰ أَنْ يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ، تو عین قریب ہے اور امید کی جا سکتی ہے کہ ایسا شخص جو ہے وہ کامیاب لوگوں میں سے ہوگا۔ وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ، اور آپ کا رب پیدا کرتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے اور وہ پسند کرتا ہے، اختیار کرتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے، مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ، ان کے پاس کوئی اختیار نہیں، سبحان اللہ وتعالى عما يشركون، اللہ پاک ہے اور بہت بلند ہے اس سے جو وہ شرک کرتے ہیں، وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، اور تمہارا رب خوب جانتا ہے جو چھپا ہوا ہے ان کے سینوں میں، وما يعلنون، اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں، اعلان کرتے ہیں، وهو الله لا اله الا هو، وہی اللہ ہے، نہیں اس کے سوا کوئی معبود، له الحمد في الاولى، اس کے لیے دنیا میں بھی حمد ہے، تعریف ہے، وفی الآخرہ، اور آخرت میں بھی اللہ کی ہی تعریف ہوگی، وَلَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اللہ ہی کے لیے حکم اور فیصلہ ہے اور اسی کی طرف ہی تم لوٹ کر جاؤ گے۔ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمَ اللَّيْلَ سَرْمَدًا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہیے کیا خیال ہے تمہارا کہ اگر اللہ تعالیٰ رات کو ہمیشہ بنا دے، یعنی پوری رات، یعنی ہمیشہ رات ہو جائے قیامت تک، من الہ غیر اللہ، اللہ کے علاوہ کون ایسا الہ ہے، معبود ہے، یأتیکم بضیاء، جو تمہیں روشنی عطا کرے، اگر اللہ تعالیٰ رات کو پکا قائم کر دے اور روشنی نہ آنے دے تو کون ایسا ہے اللہ کے علاوہ جو تمہیں روشنی لا کے دے گا، افلا تسمعون، کیا تم سنتے نہیں، قل ارائیتم، کہہ دیجئے تمہارا کیا خیال ہے، ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدن، کہ اللہ تعالیٰ اگر دن کو ہمیشہ کر دے، الی یوم القیامت، قیامت کے دن تک، من الہ غیر اللہ یأتیکم بلیل تسکنون فی، تو اللہ کے علاوہ کون معبود ہے جو تمہارے لیے رات لائے گا جس میں تم آرام کر سکو، افلا تبصرون، کیا تم سوچتے نہیں ہو، کیا تم دیکھتے نہیں ہو، ومن رحمتہ جعل لکم اللیل والنہار، یہ اللہ کی رحمت میں سے ہے کہ اس نے تمہارے لیے بنایا رات اور دن کو، لتسکنوا فیہ، تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو، آرام کرو، ولتبلغوا من فضلہ، اور دن کے وقت تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو، ولعلکم تشکرون، اور شاید کہ تم شکر کرو، ویوم ینادیہم، جس دن وہ پکارے گا، فیقول این شرکائی الذین کنتم تزعمون، اللہ کہیں گے کہاں ہیں وہ میرے شرکا جن کے بارے میں تم گمان کیا کرتے تھے، وَنَزَعْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا، اور ہم ہر امت میں سے نکال لیں گے ایک گواہ کو، فَقُلْنَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ، پھر ہم کہیں گے ان کو کہ لے کے آؤ اپنی دلیلیں، فَعَلِمُوا أَنَّ الْحَقَّ لِلَّهِ، وہ جان لیں گے آج کے دن حق صرف اللہ کے لیے ہے، وَضَلَّ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ، اور گم ہو جائیں گے وہ سب چیزیں جو وہ گھڑا کرتے تھے، ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہم، اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ قارون کی بات کرتے ہیں، قارون بیسکلی یہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے ہی تھا اور بنی اسرائیلی تھا، لیکن فرعون کے بہت زیادہ قریب ہو گیا تو فرعون نے اس کو بہت زیادہ نوازا اور اس کے بعد بہت مال و دولت آ گئی، بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا باقاعدہ کزن یعنی چچا زاد بھائی بھی تھا، ان قارون کان من قوم موسیٰ، قارون جو تھا وہ قوم موسیٰ میں سے تھا یعنی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے تھا، فبغا علیہم، اس نے ان پر زیادتی کی، بغاوت کی، وآتیناہ من الکنوز ما، اور ہم نے اس کو اتنے خزانے دیے، ان مفاتیحہ لتنوء بالعصبۃ اولی القوۃ، کہ اس کے جو خزانے تھے اس کی جو چابیاں تھیں ان کو ایک بہت مضبوط جماعت جو ہے ان کے لیے بھی اٹھانا مشکل اور بھاری تھا، اذ قال له قومه لا تفرح،
جب اس کی قوم نے اس کو کہا, یعنی قوم کے سمجھدار لوگوں نے ان سے کہا, لا تفرح, تم فخر نہ کرو, ان اللہ لا يحب الفریحین, اللہ تعالیٰ بہت زیادہ فخر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے. ویسے مطلب ہے خوش نہ ہو, یعنی خوشی میں آ کے انسان جب فخر کرتا ہے اس سے مراد یہ. وابتغی فیما آتاک اللہ, اور تم تلاش کرو جو اللہ نے تمہیں عطا کیا ہے, الدار الآخرہ, اس کے ذریعے آخرت کا گھر, یعنی جو اللہ نے تمہیں دولتیں عطا کی ہیں اس کے ذریعے تم آخرت کو کیوں نہیں حاصل کرتے. ولا تنس نصیبک من الدنیا, اور دنیا کا جو حصہ ہے اپنا وہ بھی نہ تم بھولو, یعنی اللہ نے جو تمہیں دنیا کا حصہ دیا وہ بھی تم حاصل کرو, اس سے بھی فائدے اٹھاؤ, لیکن اس کے ذریعے آخرت کا بھی سوچو. وہ احسن کما احسن اللہ الیک, اور نیکی کرو جیسے اللہ نے تم پر احسان کیا, یعنی تم بھی ایسے ہی احسان کرو جیسے اللہ نے تم پر احسان کیا اور تمہارے ساتھ اچھائی اور بھلائی کی. ولا تبغی الفساد فی الارض, اور نہ تم چاہو زمین میں فساد پھیلانا, ان اللہ لا يحب المفسدين, اللہ تعالیٰ فساد پھیلانے والوں کو پسند نہیں کرتے. قال انما اوتیتہ علی علم عندی, اس نے کہا کہ یہ جو بھی مجھے دیا گیا ہے مجھے علم کی وجہ سے دیا گیا, یہ میرا کمال ہے, مجھے اللہ نے اگر یہ سب کچھ ملا ہے, یعنی یہ مجھے ملا ہے, یہ تو میرے علم کا کمال. اولم یعلم ان اللہ قد اہلک من قبلہ من القرون من هو اشد منہ قوۃ واکثر جمعا, تو اللہ تعالیٰ خود جواب کرتے ہیں, اللہ کہتے ہیں کہ وہ نہیں جانتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے کئی بستیوں کو ہلاک کیا جو اس سے زیادہ طاقتور بھی تھیں اور اس سے زیادہ ان کے پاس مال و دولت بھی تھی. ولا یسأل عن ذنوبهم المجرمون, اور نہیں سوال کیا جائے گا مجرموں کے گناہوں کے بارے میں اور نہ ان کا کوئی عذر قبول کیا جائے گا. فخرج علی قومه فی زینتہ, ایک دن اپنی قوم کے سامنے بڑی شان و شوکت سے نکلا. قال الذین یریدون الحیاۃ الدنیا, وہ لوگ جو دنیا کی زندگی چاہتے تھے یا دنیا کی زندگی کو پسند کرنے والے تھے, انہوں نے کہا یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون, بڑی حسرت سے کہا ہائے کاش ہمیں بھی وہ دیا جاتا جو قارون کو دیا گیا, اس جیسا مل جاتا ہمیں. انہ لذو حظ عظیم, یہ بڑا نصیبوں والا ہے. وقال الذین اوت العلم, اہل علم جو تھے جو سمجھدار اور نیک لوگ تھے, انہوں نے کہا ویلکم, افسوس ہے تم پر, ثواب اللہ خیر لمن آمن وعمل صالحا, اللہ کا جو دیا ہوا اجر ہے وہ بہتر ہے اس کے لیے جو ایمان لے کے آیا اور نیک عمل کیے. ولا یلقاها الا الصابرون, اور نہیں یہ نصیب سوائے صبر کرنے والوں کو, یعنی اللہ کا اجر صرف صبر کرنے والوں کو ملتا ہے دنیا میں. فخسفنا به وبداره الارض, ہم نے دھنسا دیا اس کو اور اس کے گھر کو زمین میں, اس کو بھی دھنسا دیا اس کے گھر کو بھی زمین میں دھنسا دیا. فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله, نہیں تھی کوئی جماعت جو اللہ کے سوا اس کی مدد کر سکتی, پھر کوئی مدد کرنے والا بھی نہیں آیا. اچھا, ایسے لوگ ہوتے ہیں جو بڑے مال و دولت والے ہوتے ہیں نا, بظاہر ان کی بڑی شان و شوکت ہوتی ہے, لیکن اللہ معاف کرے جب ایسے لوگ پھنس جاتے ہیں کسی مشکل میں, پھر ان کو مدد کرنے والا بھی کوئی نہیں آتا, کوئی بھی ان کے ساتھ نہیں ہوتا, وہ اکیلے ہوتے ہیں. وما كان من المنتصرين, اور نہیں تھا کوئی ان میں سے بدلہ لینے والا. واصبح الذين تمنوا مكانه بالامس, وہ لوگ صبح کے وقت, وہ لوگ جنہوں نے تمنا کی تھی کل اس کے مقام کی, جو اس کو مقام اللہ نے دیا تھا اس کی جو تمنا کر رہے تھے صبح کے وقت, یقولون, وہ کہنے لگے ویکأن اللہ, افسوس, اللہ یبسط الرزق لمن یشاء, اللہ تعالیٰ فراخ کر دیتا ہے رزق کو جس کو لیے وہ چاہتا ہے. اس نے کہا کہ اے افسوس, ہم کیسی باتیں کر رہے تھے, اپنے آپ پر افسوس کرنا شروع کر دیا, اندازہ ہو گیا ان کو. من عبادی ہی, کہ اللہ تعالیٰ اپنا رزق جس پہ چاہتا ہے فراغ کر دیتا ہے اپنے بندوں میں سے, وہ یقدیر, اور جس پر چاہتا ہے وہ تنگ کر دیتا ہے. لولا امن اللہ علینا لخسف منا, اگر اللہ تعالیٰ کا ہم پر احسان نہ ہوتا تو ہم بھی اس میں دھنسا دیے جاتے اس کے ساتھ. وہی کا ان رہو, ہائے افسوس, لا یفلح الکافرون, کافر کبھی بھی فلاح اور کامیاب نہیں ہوتے. تو آخر کار اللہ تعالیٰ دکھا دیا, اللہ تعالیٰ نے, اچھا ضروری نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو دکھا دے, کئی دفعہ اللہ دکھا دیتا ہے, کئی دفعہ اللہ نہیں دکھاتے. تو یہ اللہ کا بڑا انعام ہوتا ہے بعض اوقات, کہ جب انسان کی کوئی غلطی ہو نا اور انسان کو پتہ چل جائے کہ یہ غلطی کا جو ہے نا یہ سزا ہے اور اللہ نے میرے پر احسان کیا, اللہ نے مجھے اتنے بڑے فتنے سے بچا لیا, لیکن بعض اوقات انسان کو نہیں پتہ چلتا. تو یہ ایک قسم کا اللہ کا احسان ہوتا ہے, اور اللہ نے ان کو دکھا دیا اور ان کے سامنے ہو گیا اور انہوں نے اللہ کا پھر شکر ادا کیا. تلک الدار الآخرہ, یہ آخرت کا گھر ہے. نجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض, ہم نے بنایا ہے ان لوگوں کے لیے جو زمین میں برتری نہیں چاہتے, جو زمین میں بڑا مقام, اونچا مقام نہیں چاہتے, ظلم کریں, ولا فسادہ, اور نہ فساد کرنا چاہتے ہیں. والعاقبۃ للمتقین, اور آخرت کا جو انجام ہے وہ پرہیزگاروں کے لیے. من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا, جو آیا نیکی کے ساتھ تو اس کے لیے وہ بہتر ہے اس سے. ومن جاء بالسیئۃ, اور جس نے کوئی برائی کا کام کیا, فلا یجزى الذین عملوا السیئات, تو نہیں بدلہ ملے گا ان لوگوں کو جنہوں نے برے کام کیے, الا ما کانوا یعملون, مگر وہ جو کام کرتے تھے ان کا بدلہ ان کو مل جائے گا. ان الذی فرض علیک القرآن, بے شک وہ اللہ جس نے لازم کیا تم پر قرآن, لرادک الی معاد, وہ ضرور پھیر لائے گا تمہیں لوٹنے کی جگہ پہ. قر ربی اعلم من جاء بالہدا, کہہ دیجئے میرا رب خوب جانتا ہے کون ہے جو ہدایت کے ساتھ ہے, کون ہے ہدایت یافتہ ہے. ومن ہوا فی ضلال مبین, اور کون ہے جو واضح گمراہ ہے. وما کنت تتلو من قبلہ, وما کنت ترجو, اور نہیں تھے آپ امید رکھتے, ان یلقى الیک الکتاب,
کہ اتاری جائے گی آپ کی طرف کوئی کتاب الا رحمت من ربک مگر آپ کے رب کی طرف سے رحمت، فلا تکونن ظہیرا للکافرین پس نہ آپ ہرگز ہو جائیں مددگار کافروں کے، یعنی آپ کو امید نہیں تھی کہ اللہ تعالیٰ آپ پر یہ کتاب نازل کریں گے لیکن اللہ نے آپ پر احسان کیا، اب اس احسان کا بدلہ یہ ہے کہ آپ کافروں کے ساتھ نہ ہوں، ان کی مدد نہ کیجیے۔ ولا یصدنک عن آیات اللہ اور تم ہرگز نہ روکو اللہ کی آیات سے، بعد اذ انزلت الیک جب کہ وہ نازل کی گئی تمہاری طرف، وادعوا الى ربك اور اپنے رب کی طرف آپ بلائیے، ولا تكونن من المشرکین اور آپ مشرکین میں سے نہ ہو جائیے، ولا تدعوا مع الله الها اخر اور اللہ کے سوا کسی کو بھی نہ پکاریے، لا الہ الا هو نہیں کوئی معبود اس کے سوا، کل شیء هالك الا وجهه ہر چیز تباہ ہونے والی ہے سوائے اللہ کی ذات کے، له الحكم و الیہ ترجعون اسی کے لیے حکم ہے اور اسی کی طرف تم لوٹ کر جاؤ گے۔ آگے سورۃ العنکبوت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے گمان کر لیا ہے کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے، کہ انہوں نے کہہ دیا ہم ایمان لائے اور ان کو آزمایا نہیں جائے گا؟ اللہ کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ ایمان کا دعویٰ کرے اور اس کے بعد اس کی آزمائش نہ ہو، لوگوں نے کیسے گمان کر لیا؟ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ اور ہم نے یقیناً آزمایا ان سے پہلے لوگوں کو، فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا بس اللہ ضرور جان لے گا ان لوگوں کو جو سچے ہیں اپنے اس قول میں، جو ایمان کا دعویٰ کیا اور وہ اپنی بات میں سچے ہیں، وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ اور اللہ ان کو بھی خوب جان لے گا جو اپنے ایمان کے دعوے میں جھوٹے ہیں، اَمْ حَسِبَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ أَن يَسْبِقُونَا کیا وہ لوگ جنہوں نے برائی کے کام کیے ہیں وہ یہ گمان کرتے ہیں کہ وہ ہم سے آگے نکل جائیں گے، یعنی وہ ہمارے خلاف بھی چل سکتے ہیں، سا اما یحکمون بہت برا ہے جو فیصلہ کرتے ہیں، من کان یرجو لقاء اللہ جو امید رکھتا ہے اللہ سے ملاقات کا، فان اجل اللہ لآت تو یقیناً اللہ کا وعدہ ضرور آنے والا ہے، وہو السمیع العلیم وہ سننے والا جاننے والا ہے، ومن جاہد فانما یجاہد لنفسی جو کوشش کرتا ہے تو اس کی کوشش کا فائدہ اس کو اپنی ذات کو ملتا ہے، ان اللہ لغنی عن العالمین اللہ تعالیٰ تو تمام جہانوں سے بے نیاز ہے، تمہاری محنتوں اور تمہاری کوششوں کا اللہ کو کوئی فائدہ نہیں، اللہ بے نیاز ہے، اصل فائدہ تو تمہاری جان کو ہونا ہے، والذین آمنوا وعملوا الصالحات وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، لنکفرن عنہم سیئاتہم ہم ان کی برائیاں ان سے دور کر دیں گے، ولنجزینہم احسن الذی کانوا یعملون اور ہم ان کو ضرور جزا دیں گے جو وہ عمل کرتے ہیں اس کا بہت بہتر، یعنی جو عمل کرتے ہیں جو عمل ان کا ڈیزرو کرتا ہے اس سے بہت بڑھ کے ہم ان کو جزا دیں گے، ووصینا الانسان اور ہم نے انسان کو وصیت کی، بوالدیہ حسنا کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے، وان جاہداک اور اگر وہ تمہیں مجبور کریں، لتشرک بھی یعنی وہ کوشش کریں کہ تم کسی طریقے سے میرے ساتھ شرک کرو، ما لیس لک بھی علم جس کے بارے میں تمہارے پاس کوئی علم نہیں، فلا تطعہما تو تم نہ ان کا کہا مانو۔ تو اللہ تعالیٰ نے دیکھیں قرآن مجید میں جب کئی دفعہ ہم نے جب پیچھے پڑھا تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ جب شرک کی بات کرتے ہیں اللہ کہتے ہیں مَا لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ، یعنی ایک جگہ پہ کہا کہ سلطان اللہ نے کوئی نازل نہیں کی، ایک جگہ پہ کہا اللہ تعالیٰ نے تو کوئی اس کے لیے علم نہیں ہے تمہارے پاس، اس سے پتہ چلا کہ شرک کے حمایتی جو لوگ ہوتے ہیں وہ بے علم بھی ہوتے ہیں اور ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی، جتنی بھی وہ دلیلیں بات کر رہے ہیں جتنی بھی وہ دلیلیں دیتے ہیں شرک کے حق میں بائی ڈیفالٹ اللہ کے حکم کے مطابق وہ دلیلیں نہیں ہیں، وہ جہالت ہے اور کچھ نہیں، وہ جتنا مرضی بہتر اس کو آرٹیکیولیٹ کر لیں لیکن اللہ کہتے ہیں یہ علم کی بنیاد پر بنی، یعنی علم پر مبنی دلیل نہیں ہے۔ آپ دیکھیں اکثر جگہ پہ اللہ تعالیٰ جب بھی شرک کی بات کرتے ہیں اللہ کہتے ہیں جس کا اللہ نے تم پر نہ کوئی دلیل نازل کی ہے اور نہ جس کے پاس تمہارے پاس کوئی علم، تو یہاں پہ بھی اللہ نے وہی بتایا، تو اللہ کہتے ہیں فلا تطعہما اگر والدین تمہیں مجبور کریں نیکی ان کے ساتھ کرو، لیکن اگر وہ شرک پر مجبور کریں گناہ پر مجبور کرو تو پھر ان کی بات نہیں ماننی، الی مرجعکم میری طرف تمہیں لوٹ کر آنا ہے، فانبئکم بما کنتم تعملون بس میں تمہیں ضرور خبر دوں گا اس چیز کے بارے میں جو تم عمل کیا کرتے تھے۔ تو اس سے پتہ چلا اطاعت جو ہوتی ہے وہ نیکی میں ہوتی، لا طاعت فی یعنی انما الطاعت فی المعروف حدیث میں آتا ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ جو ہے اطاعت جو ہے صرف نیک کاموں میں ہوتی ہے چاہے وہ کوئی بھی بندہ ہو، جہاں پہ اللہ کی نافرمانی آ جاتی ہے وہاں پہ کسی کی بات نہیں مانی جاتی، والذین آمنوا وعملوا الصالحات وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، لندخلنہم فی الصالحین ہم ان کو ضرور ضرور داخل کریں گے نیک بندوں میں، ومن الناس من یقول آمنا باللہ لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پر ایمان لائے، فاذا اوذی فی اللہ جب وہ اللہ کی راہ میں ستائے گئے، جعل فتنۃ الناس کعذاب اللہ تو انہوں نے بنا لیا لوگوں کا ستانا جیسا کہ اللہ کا عذاب ہے، یعنی جب بھی اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش آتی ہے تو وہ فوراً گڑگڑانا شروع کر دیتے ہیں یہ کہتے ہوئے کہ اللہ کا ہم پر عذاب آ گیا، جی اللہ نے ہم پر زیادتی کر دی علیہ باللہ، ولئن جاءہم نصر من ربک اور اگر آئے تمہارے رب کی طرف سے مدد، لیقولن انا کنا معکم وہ ضرور کہتے ہیں بے شک ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، یہ منافقین کی بات ہو رہی ہے نا کہ مدینہ میں مسلمانوں کے اوپر جب کوئی تکلیف آتی تو فوراً کہتے ہیں یہ تو عذاب آ گیا جی اللہ کا، یعنی اللہ نے ہم پر ہی اپنا کوڑا برسا دیا، اور اگر کوئی اچھائی آتی کوئی فتح مل جاتی تو فوراً آ جاتے فائدے لینے کے لیے اور کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ تھے، اولیس اللہ بعلم بما فی صدور العالمین کہ اللہ تعالیٰ نہیں ہے خوب جاننے والا سینوں کے حال
تمام جہان والوں کے. وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا, اور البتہ ضرور معلوم کر لے گا اللہ جو لوگ ایمان لائے. وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الْمُنَافِقِينَ, اور اللہ ضرور جان لے گا کہ منافقوں کو. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا, اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا, لِلَّذِينَ آمَنُوا, ایمان والوں سے, اتَّبِعُوا سَبِيلَنَا وَلْنَحْمِلْ خَطَايَاكُمْ, ہمارے رستے کے پیچھے چلو, ہمارے پیچھے چلو, ہم قیامت کے دن تمہارے گناہوں کا بوجھ اپنے اوپر اٹھا لیں گے, یعنی قیامت کے دن ہم تمہیں بچا لیں گے. اللہ کہتے ہیں وَمَا هُمْ بِحَامِلِينَ مِنْ خَطَايَاهُمْ مِنْ شَيْءٍ, قیامت کے دن وہ ان کے کوئی گناہوں میں سے کچھ بھی نہیں اٹھا سکیں گے. انہم لکاذبون, یہ جھوٹے لوگ ہیں. وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ, بلکہ ہوگا کیا, یہ اپنے بھی گناہ اٹھائیں گے اور ان کے بھی گناہ اٹھائیں گے, ان کے بھی بوجھ اٹھائیں گے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بندہ خالی ہو جائے گا, اس کو بھی عذاب ملے گا, لیکن اس کو گمراہ کرنے کا بھی ایکسٹرا یعنی دگنا عذاب ہوگا. وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ, اور ضرور ان سے پوچھا جائے گا قیامت کے دن اس سے جو وہ جھوٹ گڑا کرتے تھے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ, اور یقیناً ہم نے بھیجے رسول, ہم نے بھیجا نوح علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنی قوم کی طرف. فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا, تو وہ اس میں 950 سال اس میں ان میں رہے, ان کو دعوت دیتے رہے. فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ, بس طوفان نے ان کو پکڑ لیا اور وہ ظلم کرنے والے تھے. فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ, ہم نے ان کو بچا لیا حضرت نوح کو, وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ, اور کشتی والوں کو. وَجَعَلْنَاهَا آيَةً لِّلْعَالَمِينَ, اور ہم نے بنا دیا ان کو تمام جہانوں کے لیے ایک نشانی. وَإِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ, یعنی عبرت بنا لیا. وَإِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاتَّقُوهُ, اور ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام جب کہا انہوں نے اپنی قوم کے لیے کہ اللہ کی عبادت کرو. وَاتَّقُوهُ, اور اسی سے ڈرو. ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ, یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. اِنَّمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَوْثَانًا وَتَخْلُقُونَ إِفْكًا, تم عبادت کرتے ہو اللہ کے سوا بتوں کی. وَتَخْلُقُونَ إِفْكًا, اور تم جھوٹ گھڑتے ہو اللہ پر. اِنَّ الَّذِينَ تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ, وہ جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے سوا, لَا يَمْلِكُونَ لَكُمْ رِزْقًا, وہ اختیار نہیں رکھتے کہ تمہیں رزق عطا کریں. فابتغوا عند الله الرزق, اللہ سے رزق مانگو. واعبدوه, اس کی عبادت کرو. واشکروا له, اسی کا شکر ادا کرو. الیہ ترجعون, اسی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے. وان تکذبوا فقد کذب امم من قبلکم, اگر تم جھٹلاؤ, اگر وہ تمہیں جھٹلائیں گے, اگر تم جھٹلاؤ گے, فقد کذب امم من قبلکم, تو پھر جھٹلا چکی ہیں بہت سی امتیں تم سے پہلے بھی. اگر تم حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو جھٹلا دو گے تو تم سے پہلے بھی بہت سی امتیں, یعنی بہت سی امتیں یہ کام کر چکی ہیں. وما علی الرسول الا البلاغ المبین, اور رسول پر صرف ایک واضح پیغام پہنچا دینا ہے. اولم یروا کیف یبدئ اللہ الخلق ثم یعیدہ, کیا نہیں دیکھا انہوں نے کہ کیسے اللہ تعالیٰ عبادت ابتدا کرتا ہے مخلوق کی, پیدائش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کی. ثم یعیدہ, پھر وہ دوبارہ اس کو پیدا کرے گا, مارنے کے بعد اللہ دوبارہ پیدا کرے گا. ان ذلک علی اللہ یسیر, یہ اللہ پر بہت آسان ہے. قل سیروا فی الارض, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے زمین میں ذرا چل کے دیکھو. فانظروا کیف بدا الخلق, دیکھو کیسے اللہ نے اپنی مخلوق کی پیدائش کی اور ابتدا کی. ثم اللہ ینشئ النشأۃ الآخرہ, پھر اللہ ان کو دوبارہ اٹھائے گا, دوسری دفعہ پیدا کرنا, دوبارہ اللہ تعالیٰ ان کو اٹھائے گا. ان اللہ علی کل شیء قدیر, بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والے ہیں. یعذب من یشاء ویرحم من یشاء, وہ عذاب دیتا ہے جس کو چاہتا ہے اور رحم کرتا ہے جس پہ چاہتا ہے. وإلیہ تقلبون, اور اسی کی طرف تم لوٹ کے جاؤ گے. وما انتم بمعجزین فی الارض, اور نہیں تم عاجز کرنے والے زمین میں. ولا فی السماء, اور نہ آسمان میں. وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر, اور نہیں اللہ کے سوا تمہارا کوئی دوست اور نہ کوئی تمہارا مددگار. والذین کفروا بآیات اللہ, وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی نشانیوں کا انکار کیا. ولقائه, اور اس کی ملاقات کا انکار کیا, یعنی آخرت کے دن کا انکار کیا. اولئک یئسوا من رحمتی, وہی لوگ ہیں جو میری رحمت سے نا امید ہو گئے. واولئک لهم عذاب علیم, انہیں کے لیے دردناک عذاب. فما کان جواب قومه, نہیں تھا ان کی قوم کا جواب سوائے الا ان قالوا اقتلوه, ان کو قتل کر دو. او حرقوه, یا حضرت ابراہیم کو جلا دو. فانجاه الله من النار, اللہ نے ان کو آگ سے بچا لیا. ان فی ذلک الآیات لقوم یؤمنون, بے شک اس میں نشانی ہے ایمان والی قوم کے لیے. تو یہ ساری باتیں ہم پہلے پڑھ چکے ہیں, اسی لیے میں اس کو جلدی جلدی پڑھ رہا ہوں. یہ واقعات ہم نے تفصیل سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے, کس طریقے سے ان کا مکالمہ ہوا اور کس طریقے سے انہوں نے یہ سارے جوابات دیے. وقال انما اتخذتم من دون الله اوثانا, اور انہوں نے کہا, ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا, تم نے بنا لی ہیں اللہ کے سوا بت معبود کے طور پہ. مودت بینکم فی الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی میں آپس کی دوستی کی وجہ سے, یعنی یہ تم نے جو بتوں کی پیروی یعنی پرورش یعنی کی عبادت کر رہے ہو, پر ان کی پیروی بھی کر رہے ہو, اصل میں اس کی ایک بہت بڑی وجہ تمہاری آپس کی محبت, پیئر پریشر جس کو ہم کہہ سکتے ہیں. یعنی آپ دیکھیں کہ بہت سے لوگ امت کے اندر اسی لیے بھی گناہ کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ معاشرے کا ایک دباؤ ہوتا ہے ان کے اوپر. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے جب دین کی دعوت دی تو پوری قوم اس کے خلاف تھی, تو بہت سے ایسے لوگ اسی لیے بھی عبادت کر رہے تھے کہ ان کے اوپر پریشر تھا, حالانکہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی بات ان کو سمجھ آتی تھی. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ فرعون کے ساتھ بھی یہ ہوا نا, کہ جو جادوگر تھے انہوں نے تو سٹینڈ لیا لیکن باقی سٹینڈ لینے والے نہیں تھے. جادوگروں کے دل میں بات آئی, اور آپ کو پتہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے جب شروع میں بھی بات کی تو ان کے دل میں یہ بات
باقاعدہ لگی اور انہوں نے آپس میں مشورہ بھی کیا تھا. اسی طریقے سے جب بھی نبی کوئی بات کرتا ہے تو لوگوں کے دل میں یہ بات آتی ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے دل میں بھی بات آئی, آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو کہا کہ تم جاہل ہو, تم کیا کر رہے ہو, یہ بات صحیح کر رہے ہیں. ہم تفصیل سے پڑھ چکے ہیں سورہ جو ہے یعنی 17ویں پارے کے اندر. تو یہ اصل میں بہت بڑی ریزن ہوتی ہے بعض اوقات ایک دوسرے کا پیئر پریشر کی وجہ سے یا پھر سوشل انفلوئنس کی وجہ سے بعض اوقات انسان کیا کرتا ہے وہ گناہ کی طرف رہ چلا جاتا ہے. تم اسی لیے بہت ضروری ہے کہ انسان اپنی کمپنی اور ایسے لوگوں میں رہے جو اس کو نیکی کی اور بھلائی کی دعوت دیتے. ثم یوم القیامت یکفر بعضکم ببعض, پھر قیامت کے دن مخالف ہو جائیں گے تم میں سے بعض دوسرے کے. دنیا کے اندر تو محبت کی وجہ سے سوشل انفلوئنس کی وجہ سے مان رہے تھے اور کفر کر رہے تھے, لیکن قیامت کے دن جب اپنے اوپر پڑے گی عذاب دیکھیں گے تو پھر کیا کریں گے, پھر ایک دوسرے کو بلیم کرنا شروع کر دیں گے, ایک دوسرے کا انکار شروع کر دیں گے, رد شروع کر دیں گے. وَيَلْعَنُ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, اور تم میں سے بعض دوسرے پر کیا کریں گے, لعنت شروع کر دیں گے. یہی لوگ قیامت کے دن کیا کریں گے, لعنتیں شروع. جیسے آگے ہم پڑھیں گے الْأَخِلَّاءُ يَوْمَئِذٍ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ إِلَّا الْمُتَّقُونَ. دنیا کے اندر جتنے بھی دوست ہیں نا آپس میں, جو خاص طور پہ ایسے لوگ جو اللہ کے نافرمان ہیں, ان کی دوستی قیامت کے دن دشمنی میں کنورٹ ہو جائے گی, ایک دوسرے کے اوپر ظلم اور زیادتیاں شروع کر دیں گے. تو یہاں پہ بھی اللہ کہتے ہیں قیامت کے دن وہ ایک دوسرے کے اوپر لعنتان شروع کر دیں گے. وَمَأْوَاكُمْ النَّارُ, اور تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے. وَمَالَكُمْ مِن نَّاصِرِينَ, اور نہیں ہے تمہارا کوئی مددگار. فَآمَنَ لَهُ لُوط, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانے والے صرف لوط تھے. وَقَالَ إِنِّي مُهَاجِرٌ إِلَى رَبِّي, اور انہوں نے کہا کہ میں ہجرت کرنے والا ہوں اپنے رب کی طرف. إِنَّهُ هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, بے شک وہ بہت زبرد یعنی غالب اور حکمت والا ہے. تو حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے تھے, وہ ایمان لے کے آئے اور بعد میں اللہ نے ان کو دوسری قوم کی طرف بھیجا. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ, اور ہم نے عطا کیا حضرت ابراہیم کو اسحاق اور ان کے بعد ان کے پوتے یعقوب. وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ, اور ہم نے رکھی ان کی اولاد میں نبوت اور کتاب. اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں بہت سے نبی بھیجے اور ان کو کتابیں عطا کیں. وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ, اور ہم نے دیا ان کو ان کا اجر. فی الدنیا, دنیا میں بھی, دنیا میں اللہ نے امامت عطا کی. جیسے ہم نے پہلے بھی کہا نا کہ ذکر خیر جو خاص طور پہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے, اور آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے یہودی بھی آج کہتے ہیں اور عیسائی بھی کہتے ہیں کہ ابراہیم ہمارے ہیں. عیسائی کہتے تھے ہمارے ما کان ابراہیم یہودیم ولا نصرانیم ولکن کان حنیفا مسلما, اللہ کہتے ہیں یہودی کہتے تھے ہمارے ہیں اور عیسائی کہتے تھے ہمارے ہیں, اللہ مسلمان کہتے ہیں وہ ہمارے ہیں. تو یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے, یہ اللہ نے ان کو دنیا کے اندر خیر دی. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ, اور آخرت میں وہ بہت نیک لوگوں میں سے ہوں گے. وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ, اور لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنی قوم سے کہا إِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ, تم بہت بے حیائی کے کام کرتے ہو. مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ, نہیں پہلے کیا تم سے پہلے کسی نے بھی اس جہان میں. اس سے پتہ چلا, اس آیت سے پتہ چلا کہ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی جو قوم عمل کرتی تھی وہ پہلے تھے جنہوں نے یہ گندا کام شروع کیا, کیونکہ اللہ کہتے ہیں کہ تم سے پہلے کس پورے جہان میں کسی نے یہ کام نہیں کیا تھا. اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ, کیا تم آتے ہو مردوں کی طرف. وَتَقْطَعُونَ السَّبِيلَ, اور تم ڈاکے ڈالتے ہو. وَتَأْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنكَرَ, اور اپنی محفلوں میں اور اپنی مجلسوں میں بہت برائی کے کام کرتے ہو. فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ, ان کا اس قوم کا جواب صرف یہ تھا إِلَّا أَن قَالُوا اتِنَا بِعَذَابِ اللَّهِ, کہ لے آؤ ہم پر اللہ کا عذاب. اِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ, اگر تم سچے ہو. قَالَ رَبِّ انصُرْنِي عَلَى الْقَوْمِ الْمُفْسِدِينَ, تو حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی سالوں بعد جا کے اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ, اصل میں وہ جو فرشتے آئے تھے نا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس, وہ آگے بھی اللہ ذکر کریں گے, وہ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے آئے تھے. آپ کو پتہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے تو ان سے جھگڑا کیا تھا, حضرت ابراہیم نے تو کہا تھا کہ ابھی ان کو مہلت دے دو, لیکن حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام جو نبی تھے انہوں نے دعا کر دی تھی ان کے خلاف اور اللہ نے فیصلہ فرما دیا تھا. حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اے میرے رب میری مدد کیجیے فساد پھیلانے والی قوم کے خلاف. ولما جاءت رسلنا, جب ہمارے رسول آ گئے ابراہیم کے پاس گئے پہلے بالبشرا خوشخبری لے کر, قالوا انا مهلكو اهل هذه القريه, انہوں نے کہا ہم ہلاک کرنے والے ہیں اس بستی کے لوگوں کو. ان اهلها كانوا ظالمين, بے شک اس کے رہنے والے ظالم ہیں. قال ان فيها لوطا, حضرت ابراہیم نے فوراً کہا کہ اس میں تو لوط علیہ السلام ہے. قالوا نحن اعلم بمن فيها, انہوں نے کہا ہمیں خوب پتہ ہے کہ اس میں کون کون ہے. لننجينه واهله الا امراته, ہم ان کو بھی نجات دیں گے اور ان کے اہل کو بھی یعنی ان کے جو گھر والے ہیں ان کو بھی. الا امراته, سوائے ان کی بیوی کے. كانت من الغابرين, وہ ہے پیچھے رہ جانے والی. ولما ان جاءت رسلنا لوطا, اور جب وہ آئے ہمارے فرشتے لوط کے پاس. سی ابيهم, وہ پریشان ہو گئے. وضاق بهم ذرعا, اور تنگ ہوا ان کا دل اس سے. وقالوا هذا, وقالوا لا تخف ولا تحزن, لیکن فرشتوں نے کہا آپ ڈریے نہ اور نہ آپ غم کریں. انا منجوک واہلک الا امراتک کانت من الغابرین, ہم آپ کو بھی نجات دے دیں گے, آپ کے اہل و عیال کو بھی نجات دے دیں گے, اور اسی طریقے سے آپ کی بیوی کے سوائے آپ کی بیوی کے
کیونکہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے. انا منزلون علی اہل ہذہ القریۃ رجزا من السماء, ہم نازل کرنے والے ہیں اس بستی کے لوگوں پر آسمان سے عذاب, بما کانوا یفسقون, ان کے بدکاری کی وجہ سے, ان کے برے اعمال کی وجہ سے. ولقد ترکنا منها آیۃ بینۃ لقوم یعقلون, اور یقیناً ہم نے اس بستی سے کچھ واضح نشان ان لوگوں کے لیے چھوڑ دیے ہیں جو عقل رکھتے ہیں. آج بھی ان کے, آپ کو پتہ ہے یہ سوڈومائٹس جن کو کہتے ہیں, سوڈم جو سٹی ہے, اور صدوم جن کو عربی میں بھی کہتے ہیں, اردو میں کہتے ہیں, آج ان کے بھی کھنڈرات موجود ہیں, وہ دیکھے جا سکتے ہیں. اللہ کہتے ہیں کچھ نشانیاں ان کی آج بھی موجود ہیں, وہ کس کے لیے؟ عبرت کے لیے. وہ ارا مدین اخاہم شعیبہ, اور ہم نے مدین والوں کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا. فقال یا قوم اعبدوا اللہ, انہوں نے کہا میری قوم اللہ کی عبادت کرو, ورجوا الیوم الاخرہ, اور امید کرو آخرت کے دن کی, امید رکھو آخرت کے دن پر. ولا تعثوا فی الارض مفسدین, اور زمین میں فساد پھیلاتے ہوئے نہ پھرو. فکذبوہ, انہوں نے جھٹلایا اس کو. فاخذتہم الرجفۃ, تو زلزلے نے ان کو پکڑ لیا. فاصبحوا فی دارہم جاثمین, تو پھر وہ صبح اپنے گھروں میں اوندے منہ پڑے ہوئے لگے. وعادا وثمودا, قوم عاد اور قوم ثمود. وقد تبین لکم من مساکنہم, اور واضح ہو گئے تم پر ان کے گھر, قوم عاد اور قوم ثمود کے گھر تمہارے سامنے. وزین لہم الشیطان اعمالہم, شیطان نے ان کے برے اعمال ان کے لیے خوبصورت بنا دیے. فصدہم عن السبیل, انہوں نے روک دیا اللہ کی راہ سے. وکانوا مستبصرین, اور وہ تھے سمجھ بوجھ والے, بڑے سمجھدار تھے, لیکن انہوں نے کیا کیا, اللہ کے راہ سے لوگوں کو روکنا شروع کر دیا. وقارون وفرعون وحامان, قارون فرعون اور حامان. ولقد جاءهم موسى بالبيناتی, اور آئے ان کے پاس موسیٰ کھلی نشانیوں کے ساتھ. فاستکبروا, انہوں نے تکبر کیا. فی الارض, زمین میں. وما كانوا سابقین, اور نہیں تھے وہ بچ کر بھاگنے والے. فکلن اخذنا بذنبی, ہم میں سے ان سب لوگوں میں سے ہر ایک کو ہم نے ان کے گناہوں کی وجہ سے پکڑا. فمنہم من ارسلنا علیہ حاصبا, کچھ تو ایسے تھے جن پر ہم نے پتھروں کی بارش بھیجی. ومنہم من اخذت الصیحہ, اور جن کو پکڑ لیا دھماکے نے یا چیخ نے. ومنہم من خسفنا به الارض, اور کچھ تو ایسے تھے جن کو ہم نے زمین میں دھنسا دیا. ومنہم من اغرقنا, اور کچھ تھے ایسے تھے جن کو ہم نے غرق کر دیا. وما کان اللہ لیظلمہم, اللہ نہیں ہے جو, اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا. ولکن کانوا انفسہم یظلمون, لیکن یہ اپنی جانوں پہ خود ظلم کرتے تھے. مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء, ان لوگوں کی مثال جو اللہ کے علاوہ معبود بناتے ہیں. کمثل العنکبوت, ایک مکڑی کی ہے. اتخذت بیتاً, جو اپنا, جس نے اپنا گھر بنایا. وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ, اور سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر. لو کانوا یعلمون, کاش وہ جانتے. ان اللہ یعلم ما یدعون من دونہ من شیء, اللہ خوب جانتا ہے جو وہ پکارتے ہیں اس کے علاوہ کوئی بھی چیز کو, کسی بھی چیز کو جو پکارتے ہیں اللہ ان کو خوب جانتا ہے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, وہی غالب اور حکمت والا ہے. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ, اور یہ مثالیں ہم جو بیان کرتے ہیں لوگوں کے لیے. وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ, لیکن عالم, علم والے لوگ جو ہیں, جن کی علم سے کوئی نسبت ہے, وہی ان کو سمجھتے ہیں. خلق اللہ السماوات والارض بالحق, اللہ نے آسمان اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا, باطل نہیں بنایا اور نہ کھیل تماشا بنایا جیسے پہلے گزر چکا. ان فی ذلک لآیۃ للمؤمنین, بے شک اس میں نشانی ہے ایمان والوں کے لیے. تو یہاں پہ ہمارا آدھا سپارہ مکمل ہوا. 21ویں سپارے سے ہم آغاز کر رہے ہیں, 21st چیپٹر, جو سورۃ العنکبوت کی آیت نمبر 45 سے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اتل ما اوحی الیک من الکتاب, آپ پڑھیں جو وحی کی گئی آپ کی طرف کتاب میں سے. واقیم الصلاۃ, اور نماز قائم کیجئے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز روکتی ہے بے حیائی سے اور برائی کے کاموں سے. ولذکر اللہ اکبر, اور اللہ کی یاد بہت بڑی بات ہے. واللہ یعلم ما تصنعون, اللہ خوب جانتے ہیں جو تم عمل کرتے ہو. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ نماز جو ہے برائی کے کام اور فحاشی سے روکتی ہے. اگر یہ, یعنی ایک بندہ, قرآن کی روح سے یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک بندہ صحیح معنی میں نمازی ہو, نماز کا حق ادا کرنے والا ہو, اور وہ بندہ فحاشی کے اور بے حیائی کے کاموں میں پڑ گیا ہو, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اگر وہ نمازیں ادا کر رہا ہے اور یہ کام بھی کر رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے اس کی نماز جو ہے وہ اللہ کے ہاں شاید وہ اس کا معیار نہیں ہے, وہ قابل قبول نہیں ہے اس طرح جو ہونی چاہیے, یعنی نماز کی تاثیر نہیں ہے. اور اسی طریقے سے جو بندہ بے حیائی کے کام کرتا ہے, اگر وہ نمازی ہو تو سب سے پہلے بے حیائی کے کام اس کی نماز کو ہٹ کرتا ہے, وہ بندہ نماز چھوڑتا ہے. ولا تجادلوا اہل الکتاب, اور نہ آپ جھگڑا کریں یا نہ آپ مجادلہ یا آپ آرگیو کریں اہل کتاب کے ساتھ. الا بالتی احسن, مگر اچھے طریقے کے ساتھ. الا الذین ظلموا منہم, سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے ظلم کیا. وقولوا آمنا بالذی انزل الینا و انزل الیکم, اور کہا کہ ہم ایمان لے کے آئے جو نازل کیا ہماری طرف اور جو نازل کیا گیا آپ کی طرف. و الہنا و الہکم واحد, اور آپ کا اور ہمارا معبود ایک ہے. ونحن له مسلمون, اور ہم اس سب کے لیے مسلمان اور فرماںبردار. وکذلک انزلنا الیک الکتاب, اور اس طریقے سے ہم نے نازل کی آپ کی طرف کتاب. فالذین آتیناہم الکتاب یؤمنون بہ, پس وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب عطا کی وہ اس پر ایمان لے کے آتے ہیں. ومن ہؤلاء من یؤمن بہ, اور ان میں سے بھی کچھ لوگ ایمان لے کے آتے ہیں. وما یجحد بآیاتنا الا الکافرون, اور انکار صرف کافر ہی کرتے ہیں ہماری آیات کا.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك، اور نہیں تھے آپ پڑھتے اس سے پہلے کوئی کتاب اور نہ اسے لکھتے تھے اپنے دائیں ہاتھ سے، اذن لارتاب المبطلون، تو یقین باطل والے باطل پرست لوگ وہ شک میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کا یہ معجزہ، اور اللہ تعالیٰ کا یہ بیسیکلی کرم ہے، معجزہ تو نہیں کہنا چاہیے، کرم ہے کہ آپ اس سے پہلے پڑھے لکھے نہیں تھے۔ پڑھے لکھے کا مطلب ہے لکھنا پڑھنا آپ کو نہیں آتا تھا۔ اگر آپ کو لکھنا پڑھنا آتا تو یہ جو باطل پرست لوگ ہیں یہ کہتے کہ وہ شک میں پڑ جاتے اور وہ کہتے ہیں آپ کہیں سے لکھ کے لائیں۔ تو ہمارے ہاں جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا نا کہ بہت سے لوگ اس بارے میں سینسیٹیو ہیں کہ اللہ کے رسول امی کیوں ہیں، اللہ کے رسول کو پڑھنا لکھنا آتا تھا اور بات زبردستی وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو لکھنا پڑھنا آتا تھا۔ تو وہ قرآن مجید خود بتا رہا ہے، اللہ کہتے ہیں کہ اگر آپ لکھتے پڑھتے ہوتے تو یہ لوگ شک میں پڑ جاتے کہ آپ نے کہیں سے لکھ پڑھ کے آ کے ہی لکھ لیا۔ تو یہ تو اللہ کے رسول کا خاصہ ہے، تو ہمیں اس طرح کی چیزوں کے بارے میں سینسیٹیو نہیں ہونا چاہیے۔ اور میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ امی اور جاہل میں فرق ہے، ہم لوگ بعض اوقات سمجھتے ہیں کہ امی کا مطلب یہ ہے کہ آپ جاہل، علی اعوذ باللہ، ایسے کیسے ہو، نبی سے بڑھ کر کون عالم ہو سکتا۔ بل ہوا آیات بینات، بلکہ وہ واضح آیات ہیں، فی صدور الذین اوت العلم، جو اہل علم کے سینوں میں ہیں۔ وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون، اور نہیں انکار کرتے ہماری آیتوں کا سوائے ظالم۔ اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ قرآن مجید کی جو اصل آیات ہیں ان کی بنیاد سینے میں محفوظ، اللہ نے قرآن کو اصل میں سینے میں محفوظ کیا گیا۔ اللہ نے قرآن مجید کو اوراق میں محفوظ اس میں بھی کیا، لیکن اصل میں جو محفوظ ہے وہ سینہ ہے۔ اسی لیے علماء کہتے ہیں، خاص طور پہ علوم قرآن کے جو ماہرین ہیں، یعنی فن علوم قرآن کے جو ماہر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید کی جو اصل ہے، یعنی قرآن مجید کی اصل ویریفیکیشن جو ہے، وہ بیسیکلی صدور سے ہوتی ہے، وہ اوراق سے نہیں ہوتی، وہ مینیوسکرپٹ سے نہیں ہوتی۔ یہ بہت بڑی کنفیوژن ہے آج کل کے دور میں، لوگ مینیوسکرپٹس کو سامنے رکھ کے قرآن مجید کی ٹیکسٹ کی اور قراءات کی تصدیق اور تکذیب کرتے ہیں۔ حالانکہ اس بارے میں اہل سنت والجماعت کا موقف یہ ہے کہ اصل میں اس کو ویریفائی کرنے والے علماء ہیں، وہ علماء جنہوں نے ان آیات کو، ان قراءت کو جس کو تلقی بالقبول حاصل ہوا، یعنی جنریشن تھرو جنریشنز علماء نے ایک دوسرے کو پڑھ کے۔ اور آج بھی آپ دیکھیں قرآن مجید جو ہے، مصحف اگر آپ کوئی بھی اٹھائیں، خاص طور پہ مکہ یا مدینہ کا مصحف، مدینہ یہ مصحف جسے مصحف المدینہ کہتے ہیں، مدینہ کا جو مصحف ہے جو کنگ فہد پبلشنگ، یعنی کنگ فہد پبلشنگ کمپلیکس سے جو تیار شدہ ہے، اگر آپ دیکھیں اس کا پورا پروسیس دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا اس کو ویریفائی کرنے والے علماء ہوتے ہیں۔ ایٹ دی اینڈ اس کتاب کے اوپر ایک مہر ہوتی ہے علماء کی، کہ یہ علماء کی کمیٹی تھی جس نے اس کو پڑھ کے ویریفائی کیا۔ تو ان کے پاس کوئی مینیوسکرپٹ نہیں ہے کہ اس کو دیکھ کے انہوں نے ویریفائی کیا، قرآن وہ پڑھ کے کرتے۔ وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون، اور نہیں انکار کرتے ہماری آیتوں کا مگر ظالم۔ وقالوا لولا انزل علیہ آیات من ربی، اور وہ بولے، انہوں نے کہا کہ کیوں نہیں نازل گئی ان پر کوئی نشان، ان کی نہیں، کیوں نہیں نازل کی گئی ان پر نشانیاں ان کے رب کی طرف سے۔ قل انما الآیات عند اللہ، کہہ دیجئے نشانیاں تو اللہ کے پاس ہیں۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اعتراض یہ کیا کہ ان پر اللہ کی طرف سے معجزات کیوں نہیں نازل ہوئے، حالانکہ معجزات تو نازل ہوئے لیکن ان کی پسند کے معجزات کیوں نہیں نازل ہوئے۔ تو اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ یہ جو آیات ہیں یہ تو اللہ کے اختیار میں، وانما انا نذیر مبین، میں تو صرف صاف صاف ڈرانے والا ہوں۔ اولم یکفیہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم، کیا ان کے لیے کافی نہیں کہ ہم نے نازل کی کتاب ان کی طرف، ان کے اوپر، یتلا علیہم، پڑھی جاتی ہے جو ان کے اوپر، تلاوت کی جاتی ہے ان کے اوپر، ان فی ذلک لرحمتا، بے شک یہ رحمت ہے، وذکر لقوم یؤمنون، اور نصیحت ہے ایسے لوگوں کے لیے جو ایمان لائے۔ تو کیا قرآن مجید معجزہ نہیں ہے؟ کیا قرآن مجید کی آیات معجزہ نہیں ہے؟ وہ کافی نہیں ہے؟ وہ کس سے اور نشانیوں کی بات مانگ کر رہے ہیں؟ قل کفا باللہ بینی وبینکم شہیدا، آپ فرما دیجئے کافی ہے اللہ میرے اور تمہارے درمیان بطور گواہ کے۔ یعلم ما فی السماوات والارض، وہ آسمان اور زمین کو جاننے والا ہے۔ والذین آمنوا بالباطل، اور وہ لوگ جو باطل پر ایمان لے کے آتے ہیں، وکفروا باللہ، اور اللہ کے ساتھ کفر کرتے ہیں، اولئک هم الخاسرون، یہی لوگ ہیں خسارہ پانے والے۔ ویستعجلونک بالعذاب، اور یہ عذاب میں جلدی کرتے ہیں، یعنی یہ اللہ سے جلدی مانگتے ہیں عذاب۔ ولولا اجل مسمى لجاءهم العذاب، اگر اللہ نے ان کے لیے کوئی وقت مقرر نہ کیا ہوتا اس عذاب کے لیے، لجاءهم العذاب، تو عذاب ان کے اوپر ضرور آ جاتا۔ ولیأتینہم بغتۃ، اور اچانک وہ ان کے اوپر آئے گا، اب آئے گا بھی ضرور، یہ نہیں کہ ان کو معاف کر دیا جائے گا بچ جائیں گے، عذاب آئے گا لیکن اچانک آئے گا۔ وہم لا یشعرون، اور اس حالت میں آئیں گے کہ وہ اس حالت میں آئے گا کہ اس کو ان کا شعور بھی نہیں ہوگا۔ یستعجلونک بالعذاب، وہ جلدی کرتے ہیں عذاب کے۔ وان جہنم لمحیطۃ بالکافرین، اور یقینا جہنم جو ہے وہ کافروں کو گھیرے ہوئے۔ یوم یغشاہم العذاب من فوقہم، جس دن عذاب ان کو ڈھانپ لے گا ان کے اوپر سے، ومن تحت ارجلہم، ان کو نیچے سے بھی ڈھانپ لے گا۔ ویقول ذوقوا ما کنتم تعلمون، اور کہے گا وہ کہ چکھو تم جو تم عمل کیا کرتے تھے، ان کی سزا۔ یا عبادی الذین آمنوا، اے میرے بندو، وہ لوگ جو ایمان لے کے آئے، ان ارضی واسعۃ، میری زمین بہت کھلی ہے، کشادہ ہے،
فَإِيَّا يَفْعَبُدُونَ، پس تم میری عبادت کرو. کلو نفس ذائقت الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. تم میں الینا ترجعون، پھر ہماری طرف ہی تم لٹائے جاؤ گے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، لنبوئنہم من الجنۃ غرفا، ہم ان کو ضرور ٹھکانہ دیں گے جنت میں، غرفن محلات میں، بالا خانوں میں، تجری من تحتها الانہار، بہتی ہیں اس کے نیچے سے نہریں، خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. نعم اجر العاملین، کیا ہی اچھا عمل ہے، اجر ہے عمل کرنے والوں کے لیے. الذین صبروا علی ربہم یتوکلون، کون ہیں عمل کرنے والے، یعنی نیکی کے عمل کرنے والے، وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا، وعلی ربہم یتوکلون، اپنے رب پہ توکل کرنے والے. وکأیم من دابۃ، اور کتنے ہی ایسے جانور ہیں، لا تحمل رزقہا، یعنی نہ جانوروں میں سے کتنے ایسے جانور ہیں جو اپنا رزق نہیں اٹھاتے، اپنے ساتھ ساتھ لے کے رزق نہیں پھیرتے، اللہ یرزقہا وایاکم، اللہ ان کو رزق دیتا ہے اور تمہیں بھی، وہ السمیع العلیم، وہی سننے والا جاننے والا. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض، اچھا آپ دیکھیں کہ قرآن مجید میں جہاں پہ بھی نا اللہ نے رزق کی بات کی ہے نا، ہمیشہ اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے توکل کی بات ضرور کی. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها کل فی کتاب مبین، ہر جگہ اللہ نے تقدیر کی بات ضرور کی ہے، یعنی رزق جو ہے اسی طریقے سے اللہ کہتے ہیں نا، ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوۃ المتین، یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، وكأیم من دابۃ لا تحمل رزقها الله يرزقها واياكم، یعنی ہر جگہ اللہ تعالیٰ رزق کی کانٹیکسٹ میں نا تقدیر کی بات ضرور کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ اصل مقصد ہے، اور حدیث میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، لو انکم توکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقتم کما ترزق الطیر تغدو حماصا وتروح بطانا، کہ اللہ کی قسم اگر تم اللہ کے اوپر ایسا یعنی توکل کرنا شروع کر دو جیسے پرندے توکل کرتے ہیں، کہ وہ صبح کے ٹائم یعنی اگر تم اللہ پر ایسا توکل کرنا شروع کر دو جیسے اس پہ توکل کرنے کا حق ہے، تو اللہ تمہیں ایسے رزق دیں گے جیسے اللہ پرندوں کو رزق دیتا ہے. صبح کے ٹائم نکلتے ہیں خالی پیٹ، لیکن شام کو واپس آتے ہیں تو پیٹ بھرے ہوتے ہیں ان کے. تو رزق کے معاملے میں انسان سب سے زیادہ عدم اعتماد کرتا ہے اللہ پر، سمجھتا ہے کہ شاید ایک ایک ذرہ بھی جو ہے نا، اسی لیے آپ دیکھیں روپے روپے پہ لڑنے پہ کیوں تیار ہوتا ہے، کیوں اس کے لیے اتنا سینسیٹیو ہوتا ہے، کیونکہ اس کو عدم اعتماد ہے اس بات پہ کہ شاید رزق میں نے خود کمانا ہے. اور جتنا اس کو عدم اعتماد ہے اتنا ہی اللہ تعالیٰ رزق کے معاملے میں انسان کو یہ تنبیہ کرتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ میں، تم اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کر سکتے. ولئن سألتهم، اگر آپ ان سے پوچھیں، من خلق السماوات والارض، کون ہے جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، وسخر الشمس والقمر، سورج اور چاند کو مسخر کیا، لیقولن اللہ، وہ کہیں گے اللہ تعالیٰ، وہ ضرور کہیں گے اللہ، فأنا یؤفکون، پھر کدھر تم بہکے جاتے ہو. اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ ہی ہے جو رزق کو فراخ کرتا ہے، کھولتا ہے، لمن یشاء، جس کے لیے وہ چاہتا ہے، من عباده ویقدر لا، اپنے بندوں سے، ویقدر لا، اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کرتا ہے. یہاں پہ بھی یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنے رزق کے بعد تقدیر کی بات کر رہے ہیں، قدرت کی بات کر رہے ہیں، اللہ جس پہ چاہتا ہے رزق دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے اس پہ رزق تنگ کر دیتا ہے. ان اللہ بکل شیء علیم، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کے علم رکھنے والے. ولئن سألتهم من نزل من السماء، اگر آپ ان سے پوچھیے کہ کون ہے جو آسمان سے پانی کو نازل کرتا ہے، فأحیا به الارض من بعد موتها، اور پھر زمین کو اس کے مر جانے کے بعد زندہ کرتا ہے، لیقولن اللہ، وہ سارے کہیں گے، ضرور بضرور کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ، قل الحمد للہ، کہہ دیجئے ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے، بل اکثرهم لا يعقلون، لیکن اکثر لوگ نہیں سمجھتے. وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب، یہ دنیا کی زندگی سوائے کھیل تماشے کے کچھ بھی نہیں. وان الدار الاخرة لهي الحيوان، اور اصل زندگی وہ آخرت کی زندگی. لو كانوا يعلمون، کاش وہ جانتے ہوتے. فاذا ركبوا في الفلك، جب وہ سوار ہوتے ہیں کشتی میں، دعوا الله مخلصين له الدين، تو اللہ یاد آ جاتا ہے، اور پھر صرف دین کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے اللہ کو پکارتے ہیں. فلما نجاهم الى البر، کیونکہ جب انسان کشتی پہ ہوتا ہے تو انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ اب میں سمندر میں آ گیا ہوں، اب انسان بڑا بے بس محسوس کرتا ہے، لگتا ہے کہ اب میں جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی قدرت کے سامنے جو ہوں نا وہ کمزور ہوں. خشکی پہ ہوتا ہے انسان سمجھتا ہے کہ شاید بڑا کچھ میرے اختیار میں بھی ہے، تو کیا کرتا ہے، وہاں پہ اللہ کے لیے ہو جاتا ہے خالص. فلما نجاهم الى البر اذا هم يشركون، جب ہم اس کو نجات دیتے ہیں خشکی کی طرف، اذا هم يشركون، تو وہی شرک کرنے لگتے ہیں. ليكفروا بما آتيناهم، تاکہ نشکری کریں اس سے جو ہم نے ان کو عطا کیا. وليتمتعوا، اور تاکہ وہ فائدہ اٹھا لیں کچھ. فسوف يعلمون، ان قریب وہ جان لیں گے. اولم يروا انا جعلنا حرما، کیا انہوں نے دیکھا کہ ہم نے بنایا حرم کی سرزمین کو، آمنا، امن کی جمع. ويتخطف الناس من حولهم، اور اچک لیے جاتے تھے لوگ اس کے ارد گرد سے. یعنی کیا انہوں نے دیکھی کہ حرم کو ہم نے کس طرح امن والا جگہ بنایا، اور اس کے ارد گرد لوگوں کے اوپر ظلم اور زیادتی اور حملے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہوتا تھا. افبالباطل یؤمنون، کیا
کیا وہ ایمان نہیں, کیا پھر وہ باطل پر ایمان لے کے آتے ہیں؟ وبنعمت اللہ یکفرون, اور اللہ کی نعمت کے ساتھ ناشکری کرتے ہیں. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا, اس بندے سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ پہ جھوٹ باندھے, او کذب بالحق, یا پھر حق کا انکار کرے یا جھٹلائے, لما جاءہ, جب وہ اس کے پاس آئے. الیس فی جہنم مثوى للکافرین, تو کیا جہنم کافروں کا ٹھکانہ نہیں؟ والذین جاهدوا فینا لنهدینهم, جو کوشش کرتا ہے ہماری راہ میں تو ہم ضرور بضرور, لنهدینهم سبلنا, ہم اس کو ضرور بضرور اپنے رستے کی طرف ہدایت کر دیں گے, اس کی رہنمائی کر دیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا, یہاں پہ علماء کہتے ہیں دو شرطیں, جب بھی کوئی بندہ, دو شرطیں, ایک تو یہ کہ وہ ایفرٹ کرے اور دوسرا وہ سنسیر ہو. کوئی بھی بندہ جو ایفرٹ کرے اور سنسیر ہو, محنت کرے, کوشش کرے, اور وہ خالصتاً اس بات کے لیے محنت کرے کہ اللہ مجھے حق مل جائے, تو کبھی بھی اللہ کا وعدہ ہے اللہ کبھی اسے گمراہ نہیں ہونے دیں گے. تو اگر کوئی بندہ گمراہ ہو رہا ہے, اس کا مطلب ہے ان دونوں مسئلوں میں کوئی مسئلہ ہے. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, بے شک اللہ تعالیٰ وہ نیک لوگوں کے ساتھ ہے. آگے سورۃ الروم ہے, یہ بھی مکی سورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے. الف لام میم, غلبت الروم, مغلوب ہو گئے رومی. فی ادن الارض, قریب زمین میں. وہم فی بعد, وہم من بعد غلبہم, اور وہ اپنے مغلوب ہو جانے کے بعد, سیغلبون, غالب بھی ہو جائیں گے. فی بضع سنین, کچھ سالوں میں. للہ الامر من قبل ومن بعد, اللہ ہی کے لیے حکم ہے پہلے اور پیچھے, یعنی وہ بعد, یعنی بعد میں. ویومئذ یفرح المؤمنون, اور اس دن خوش ہوں گے اہل ایمان. تو یہاں پہ چھوٹا سا واقعہ آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں کہ یہ روم, جب روم اور فارس, یہ بڑی سپر پاورز تھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دور میں, اور ان کے آپس میں لڑائیاں ہوتی تھیں, اور فارس جو تھے, پرشینز تھے, انہوں نے رومیوں کے اوپر قبضہ کر لیا, ان پہ حملہ کیا اور مغلوب ہو گئے. اب ہوا یہ کہ مسلمانوں کی جو تھی وہ ہمدردی, وہ بیسکلی رومیوں کے ساتھ تھی, کیونکہ رومی عیسائی تھے. ہرقل جو تھا, ہرقلیس جسے کہتے ہیں, یا ہرکیولیس بھی کہتے ہیں, بہرحال ہرقلیس بھی کہتے ہیں, ہرقل, اس کو جو ہے مسلمان جو ہے وہ اسلام کے لیے بھی کافی اس کا نرم دل تھا. بعد میں کئی احادیث میں پتہ چلتا ہے کہ وہ اسلام پسند بھی تھا. تو مسلمانوں کی ہمدردیاں تھیں وہ رومیوں کے ساتھ تھیں, کیونکہ وہ مسلم عیسائی تھے, یعنی اہل کتاب تھے, جبکہ فارسی جو تھے وہ مشرق تھے, مجوسی تھے. تو کافروں کی ہمدردیاں بیسکلی وہ فارسیوں کے ساتھ تھیں. اب ہوا یہ کہ جب رومی مغلوب ہوئے تو مسلمانوں کو دکھ ہوا اور کافر بڑے خوش ہوئے. لیکن مسلمانوں نے پھر کیا کیا, خاص طور پہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک شرط لگائی گئی. قرآن مجید نازل ہو گیا اور قرآن نے کہا کہ عنقریب, ابھی تو مغلوب ہو گئے لیکن عنقریب جو ہے رومی غالب آ جائیں گے. تو کفار مکہ نے جو ہے, مشرکین نے حضرت ابوبکر صدیق سے کہا کہ تمہارا قرآن یہ کہتا ہے لیکن یہ دیکھو حالت کیا ہے, مغلوب ہوئے ہیں اور یہ حالات بھی نہیں لگ رہے. تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ آپ نے شرط لگا لی, اور علماء کہتے ہیں کہ اس وقت شرط کی اجازت تھی, پہلے اجازت تھی, بعد میں حرام کر دیا اللہ نے. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, دیکھنا ہے کچھ سالوں کے اندر اندر. چھ سالوں کو انہوں نے بات کی کہ چھ سالوں کی بات ہے. ویسے تو قرآن نے کہا بدع سی نہیں, یعنی بدع جو لفظ ہے یہ بیسیکلی اس کا اطلاق ہوتا ہے تین سے لے کے نو کے درمیان, تین سالوں سے لے کے نو کے درمیان. تو یعنی اسی ٹائم پیریڈ کے اندر کسی بھی وقت بھی وہ غالب آ جائیں گے. تو کافروں نے مجبور کر کے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے چھ سال کی مدت طے کر لی کہ شرط لگاتے ہیں, اگر ہوا تو اتنے اتنے پیسے ہم دیں گے, ورنہ تمہیں پیسے دیا جائے گا. تو انہوں نے شرط لگا لی, انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اور اللہ کی طرف سے کیا ہوا کہ وہ چھ سال میں, یعنی وہ نہیں غالب ہوئے. تو جیسے ہی ٹائم پیریڈ پورا ہوا تو کافروں نے بڑا مذاق اڑایا اور انہوں نے ان سے کیا کیا, مال و دولت بھی لے لی. تو اس کے بعد ایک سال بعد فوراً کیا ہوا کہ رومی پھر غالب آ گئے. جب وہ غالب آئے تو مسلمانوں نے حضرت ابوبکر سے کہا کہ آپ نے کیوں چھ سال وقت مقرر کی تھی, آپ کو تو اوپن رکھنا چاہیے تھا. بضع جو لفظ ہے یہ تین سے نو کے درمیان ہے, آپ نے کہنا تھا کہ اسی ٹائم پیریڈ میں ہوگا. پر یہ علماء نے بات کی ہے. تو مسلمانوں کی ہمدردی کیا تھی, وہ رومیوں کے ساتھ تھی, اور اللہ تعالیٰ نے یہ ثابت کر دیا. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے, یہ اللہ کی طرف سے معجزہ تھا. بنصر اللہ ویوم یفرح المؤمنون, اس دن اہل ایمان خوش ہوں گے. بنصر اللہ, اللہ کی مدد سے وہ مدد دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. من یشاء, وہ العزیز الرحیم, اور وہی غالب اور نہایت رحم کرنے والا ہے. وعد اللہ, اللہ کا وعدہ ہے. لا یخلف اللہ وعدہ, اللہ کبھی بھی اپنے وعدے کی مخالفت نہیں کرتا, خلاف ورزی نہیں کرتا. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا, وہ دنیا کی زندگی کے صرف ظاہر کو جانتے ہیں. وہم عن الاخرۃ ہم غافلون, اور آخرت سے وہ بالکل ہی غافل. اولم یتفکروا فی انفسہم, کیا انہوں نے اپنی جانوں میں غور و فکر نہیں کیا. ما خلق اللہ السماوات والارض وما بینہما الا بالحق واجل مسمى, کہ اللہ نے آسمان اور زمین اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے اس کو حق کے ساتھ پیدا کیا. واجل مسمى, اور ہر ایک کے لیے ایک وقت مقرر ہے. وان کثیر من الناس بلقاء ربهم لکافرون, لیکن لوگوں میں سے کثیر لوگ ایسے ہیں, بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اپنے رب کی ملاقات کا انکار کرتے ہیں. اولم یسیروا فی الارض, کیا انہوں نے زمین میں چل کے نہیں دیکھا, کیا وہ زمین پہ چلتے نہیں ہیں. فینظروا, بس وہ دیکھیں, کیا وہ دیکھتے ہیں. کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم, کہ کیسا تھا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے گزرے. کانوا اشد منہم قوۃ,
وہ ان سے قوت میں بہت زیادہ تھے. وآثار الارض اور زمین کو وہ پھاڑنے میں بہت زیادہ تھے, زمین کو پھاڑتے تھے وہ اپنے. وعمروها اکثر مما عمروها اور انہوں نے اس زمین کو ان سے زیادہ آباد کیا, یعنی وہ اپنے نمبر میں بھی بہت زیادہ تھے, ملٹی ٹیوڈ اپنے کثرت میں یعنی نمبر میں بھی بہت زیادہ تھے وہ. وجاءتهم رسلهم بالبينات اور ان کے پاس رسول ان کے رسول آئے واضح نشانیوں کے ساتھ. فما كان الله ليظلمهم اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا, ولكن كانوا انفسهم يظلمون لیکن انہوں نے اپنی جانوں پہ خود ظلم کیا. ثم كان عاقبة الذين اساءوا السوء ان كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون پھر جو لوگ جنہوں نے برائی کام کی جنہوں نے برے کام کیے ان کا انجام برا ہوا. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے جھٹلایا اللہ کی آیات کو. وکانوا بها یستہزئون وہ اللہ کی آیات کے ساتھ مذاق کیا کرتے تھے. اللہ یبدأ الخلق وہی اللہ ہے جو پہلی دفعہ پیدا کرتا ہے مخلوق کو. ثم یعیدہ پھر اس کو دوبارہ پیدا کرے گا. ثم الیہ ترجعون پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. ویوم تقوم الساعۃ اور جس دن قیامت برپا ہوگی. یبلس المجرمون تو نا امید ہو جائیں گے مجرم لوگ. ولم یکن لہم من شرکائہم شفعاء اور ان کے شریکوں میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جو ان کے لیے سفارش کر سکے گا. وکانوا بشرکائہم کافرین اور وہ اپنے شریکوں کے خود بھی منکر ہو جائیں گے, قیامت کے دن خود ہی ان کا انکار شروع کر دیں گے. ویوم تقوم الساعۃ یومئذ یتفرقون اور جس دن قیامت ہوگی اس دن یہ سب فرقوں میں بٹ جائیں گے. فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے. فہم فی روضۃ یحبرون وہ باغ میں ہوں گے, جنت کے باغ میں ہوں گے جہاں پہ وہ بہت خوشحالی جو نا یعنی ان کو بہت خوشحالی مہیا کی جائے گی. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا. وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ اور آخرت کی ملاقات کو بھی جھٹلایا. فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ یہی لوگ ہیں جو عذاب میں گرفتار ہوں گے یا حاضر کیے جائیں گے. فَسُبْحَانَ اللَّهِ بس اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی بیان کرو, تسبیح بیان کرو. حِينَ تُمْسُونَ جب شام کے وقت ہو, جب تم شام کرو اس وقت بھی اللہ کی تسبیح بیان کرو. وحین تصبحون اور جب تم صبح کرو تب بھی اللہ کی تسبیح بیان کرو. ولہ الحمد اسی کے لیے تعریف ہے, فی السماوات والارض آسمانوں میں اور زمین میں. وعشیا اور تیسرے پہر. وحین تظہرون اور جب تم ظہر کرتے ہو, ظہر کے وقت اور پھر یعنی تیسرے پہر یعنی آفٹر نون عصر کے وقت, اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی حمد اور تعریف. یخرج الحی من المیت وہ نکالتا ہے زندہ مردے سے. وہ یخرج المیت من الحی اور مردہ زندے سے نکالتا ہے. وہ یحیی الارض بعد موتها اور وہ زندہ کرتا ہے زمین کو اس کو مار دینے کے بعد, اس کے مرنے کے بعد. وکذالک تخرجون اور اسی طریقے سے تم نکالے جاؤ گے. ومن آیاتہ ان خلقکم اور اس کی نشانیوں میں سے کیا ہے کہ اس نے پیدا کیا تمہیں. من تراب مٹی سے. ثم اذا انتم بشر پھر تم ہو گئے آدمی. تنتشرون پھیلے ہوئے پھر بہت سے پھیلے ہوئے آدمی ہو گئے, یعنی اللہ نے مٹی سے پیدا کیا لیکن اگلے جو انسان تھے وہ کس سے پیدا ہوئے, وہ اسی انسان سے پہلے ہوئے. تو یہ اللہ کی شان ہے کہ ایک مٹی سے بنا کے باقی اللہ نے ایک دوسرے سے پھیلا دیے. ومن آیاتہ اور اس کی نشانیوں میں سے ہے. ان خلق لکم من انفسکم ازواجا کہ اس نے تمہاری جانوں میں سے تمہاری جنس میں سے تمہارے لیے جوڑے پیدا کیے, تمہاری بیویاں تمہاری جنس میں سے ہیں. لتسکنوا الیہا تاکہ تم ان کی طرف سکون حاصل کرو. وجعل بینکم مودۃ ورحمۃ اور اس نے تمہارے لیے بنایا اس کے لیے تمہارے درمیان بنائی محبت اور رحمت. تو علماء بیان کرتے ہیں شادی کے اللہ نے اس آیت میں مقصد مقاصد بیان کیے, آبجیکٹیوز. شادی کے دو بڑے مقاصد ہیں بلکہ یہاں پہ تین آپ کہہ دیں. پہلا مقصد تو یہ ہے کہ جسمانی سکون. لتسکنوں سے مراد وہ کہتے ہیں جسمانی سکون, ظاہر ہے انسان کی فزیکل نیڈز بھی ہوتی ہیں میاں بیوی کی, تو یہاں سے علماء نے مراد کیا لتسکنوں سے مراد وہاں. دوسری ہے وجعل بینکم مودۃ ورحمۃ, دوسری چیز ہوتی ہے انسان کی ایموشنل نیڈز ہوتی ہیں تو اس کے لیے اللہ نے محبت, انسان چاہتا ہے کہ محبت کرے بھی اور محبت اس کے ساتھ کی بھی جائے. تو اللہ نے کہا کہ شادی کا دوسرا مقصد ہے کہ آپس میں تمہارے درمیان محبت ہو, مودت. ورحمت اور مہربانی بھی, رحم کا بھی ذریعہ بنائے. کیوں؟ کیونکہ ضروری ہے کہ ہمیشہ انسان کا تعلق محبت کی بنیاد پہ قائم رہے. کبھی انسان کو محبت نہیں بھی رہتی تو اس وقت انسان کے اوپر رحمت کا پہلو غالب ہونا چاہیے. ان نفی ذلک لآیاتین اس میں نشانیاں ہیں. لقومی یتفکرون غور و فکر کرنے والی قوم کے لیے. ومن آیاتہ خلق السماوات والارض اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو. واختلاف السنتکم والوانکم اور مختلف تمہاری اور اس کی نشانیوں میں سے ہے تمہاری زبانوں کا مختلف ہونا اور تمہارے رنگوں کا مختلف ہونا. ان نفی ذلک لآیات اس میں نشانی ہے تمہارے لیے, اس میں نشانی ہے تمام جہانوں کے لیے, تمام عالمین سوری علماء کے لیے, اہل علم کے لیے. ومن آیاتہ اور اس کی نشانیوں میں سے ہے منامکم باللیل والنہاری تمہارا رات کو اور صبح کا سونا, رات کو بھی سونا اور صبح کو بھی سونا. اس کا مطلب ہے کبھی کبھی صبح بھی سویا جا سکتا ہے, بیسکلی رات تو سونے کے لیے لیکن کبھی انسان صبح سو لے تو وہ بھی سو سکتا ہے. وابتغاؤکم من فضلہ اور تمہارا تلاش کرنا اس کے فضل سے. ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون بے شک اس میں نشانیاں ہیں سننے والی قوم کے لیے. ومن آیاتہ یریکم البرق اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ تمہیں دکھاتا ہے بجلی. خوفا وطمعا
بجلی کبھی خوف کا باعث بنتی ہے اور کبھی امید کا تار. دیکھیں ایک ہی چیز ہے, یہ دیکھیں اللہ کی شان ہے, اللہ تعالیٰ ایک ہی چیز کو کچھ لوگوں کے لیے خوف کا باعث بنا دیتے ہیں اور کچھ چیزوں کچھ لوگوں کے لیے رحمت کا باعث بنا دیتے ہیں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ بارش برساتے ہیں, اب بارش جو ہے وہ کچھ لوگوں کے لیے ڈر ہوتی ہے, نقصان کا باعث ہوتی ہے, جو خاص طور پہ کسان ہیں ہو سکتا ہے ان کی فصلیں اس سے خراب ہو جائیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جو لوگ گرمی سے مرے ہوئے ہیں بیچارے, خاص طور پہ شہری لوگ ہیں, وہ تو بارش ہوتی ہے تو وہ خوش ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ایک ہی چیز کو, یہ اللہ کی شان ہے کہ وہ کسی کے لیے خوف کا باعث بنا دیتے ہیں اور کسی کے لیے وہ رحمت بن جاتی. وطمعاً اور امید, وینزل من السماء ماء, اور وہ نازل کرتا ہے آسمان سے پانی, فیحیی بہ الارض بعد موتہا, تو پھر زمین کو زندہ کرتا ہے اس کے مر جانے کے بعد. ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون, یہ اس میں نشانیاں ہیں ایسی قوم کے لیے جو عقل کرتے ہیں. ومن آیاتہ ان تقوم السماء والارض بامری, اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ قائم ہے آسمان اور زمین اللہ کے حکم سے. آسمان اور زمین کا جو سسٹم چل رہا ہے نا, ہر چیز اپنے ٹائم پہ بھی قائم ہے, کوئی چیز ڈسٹروائے نہیں ہوتی. حالانکہ آپ دیکھیں, اگر آپ آسمان کو دیکھیں اور اس کو اسٹڈی کریں, تو آپ کو دیکھتے ہیں کہ کئی دفعہ ہمیں ہماری جو ہمارا جو پلانٹ ہے, خاص طور پہ پلانٹ ارتھ, اس کو بہت سے تھریٹس ہوتے ہیں. کئی دفعہ ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ کیسے وہ سروائیو کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ نے کیسے اس کے خلاف جو ہے نا, اس کے لیے حفاظت کے لیے اس کے ارد گرد اللہ نے ایک نظام قائم کیا. تو بہت سے ایسے, یعنی اگر اللہ تعالیٰ ان کو, یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک وقت مقررہ تک اس کو محفوظ رکھا ہوا. ثم اذا دعاكم دعوة من الارض, جب وہ تمہیں بلائے گا, اذا انتم تخرجون, تو پھر تم وہاں سے نکل آؤ گے. یعنی کیا مطلب ہے کہ جب تک اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہر چیز قائم ہے, لیکن جب اللہ تعالیٰ اس کو ختم کرنا چاہیں گے, پھر اللہ تعالیٰ تمہیں بلائیں گے اور تمہیں کیا کریں گے, تم سب اللہ کے سامنے نکل کے کھڑے ہو جاؤ گے. وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اسی کے لیے ہے جو آسمان اور زمین میں ہے, كُلٌّ لَّهُ قَانِتُونَ, سب کے سب اس کے لیے فرمبردار ہیں. وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ, وہی ہے جو پہلی بار پیدا کرتا ہے, ثُمَّ يُعِيدُهُ, پھر اس کو دوبارہ پیدا کرے گا. وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ, وہ اس کے لیے زیادہ آسان ہے. جس بندے نے ایک دفعہ پہلے کام کیا ہو, اس کے لیے دوبارہ وہ کام کرنا آسان ہوتا ہے. تو اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے بارے میں تم کہتے ہو اللہ کیسے پیدا کرے گا, جس نے پہلی دفعہ پیدا کیا وہ دوسری کو زیادہ آسانی سے پیدا کر سکتا. وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى, اور اس کے لیے بلند مثالیں ہیں, فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, آسمان اور زمین میں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, بہت غالب اور حکمت والا ہے. ضَرَبَ لَكُمْ مَثَلًا مِنْ أَنْفُسِكُمْ, اس نے بیان کی تمہارے لیے ایک مثال, تمہارے لیے, تمہاری جانوں کے لیے. هل لكم مما ملكت ايمانكم, کیا تمہارے پاس کوئی مالک, کیا تمہارے پاس کوئی ہو جو جس کے تم مالک ہو. من شرکاء, کوئی شریک, فیما رزقناکم, اس میں سے جو ہم نے تمہیں رزق دیا. فانتم فیہ سواء, تو تم ہو جو اس میں برابر. تخافونہم, کیا تم ان سے ڈرتے ہو. کخیفتکم انفسکم, جیسا کہ تم اپنی جانوں سے ڈرتے ہو. کذلک نفصل الایات لقوم یعقلون, اسی طریقے سے ہم تمہارے لیے کھول کے بیان کرتے ہیں, تفصیل سے بیان کرتے ہیں اپنی نشانیاں ایسی قوم کے لیے جو عقل کرنے والے. تو یہ آیت آپ کو پتہ ہے, اس سے ملتی جلتی آیت ہم نے پہلے بھی پڑھی تھی, کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ نے پہلے بھی مثال دی تھی, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر تمہارے پاس اپنے کوئی غلام ہو, تم ان کے مالک ہو, تو یہ کبھی بھی کوئی بندہ یہ نہیں پسند کرے گا کہ جو تمہارے پاس مال و دولت ہے وہ سب کا سب تم ایکولی ان میں ڈسٹریبیوٹ کر دو, اتنا ڈسٹریبیوٹ کر دو کہ تمہارے اور ان کے درمیان کوئی فرق ہی نہ رہے. تم اپنے اختیارات, تم اپنی بادشاہتیں, تم اپنے جو بھی تمہیں اللہ نے مال و دولت دی ہے یا اختیارات دیے ہیں, وہ سب کا سب ان کے درمیان ایکولی ڈسٹریبیوٹ کر دو, تاکہ تمہارے اور ان کے درمیان کوئی فرق نہ رہے. کوئی بھی نہیں پسند کرتا یہ, ہم احسان کرنا پسند کرتے ہیں, لیکن کوئی بھی بندہ یہ پسند نہیں کرتا کہ اس کا جو غلام ہے وہ اس کے برابر ہو جائے. ٹھیک ہے, تو اللہ کہتے ہیں تم پھر اللہ سے کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے ان معبودوں کے یا اپنی مخلوق میں سے کسی کو اختیارات دیے. کئی لوگ یہی کہتے ہیں نا کہ یہ جو چھوٹے خدا ہیں یا جن کی عبادت کرتے ہیں, کہ اللہ نے بھی ان کو کچھ اختیارات دیے ہیں. اللہ کہتا ہے اللہ کیسے اختیارات دے کے ان کو اپنے برابر کر سکتا ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. یعنی اللوجیکل ہے, جب تم نہیں دو گے اس طرح کے اختیارات اپنے یا اپنی دولت کبھی بھی دے کے تم ان کو اپنے برابر نہیں کرو گے, تو کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کچھ اختیارات دے کے اپنے برابر کر دے. بل اتبع الذین ظلموا اهواءهم, بلکہ پیروی کی ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا اپنی خواہشات کی. بغیر علم, بغیر علم کے. فمن یهدی من اضل اللہ, بس کون ہدایت دے گا جس کو اللہ گمراہ کرے. وما لهم من ناصرین, اور نہیں ہے ان کا کوئی مددگار. فاقم وجهک للدین حنیفا, بس آپ سیدھا رکھیے اپنا چہرہ دین کے لیے, یکرخ ہو کر, حنیف ہو کے. فطرت اللہ التي فطر الناس علیہا, یہ اللہ کی فطرت ہے جس میں اس نے لوگوں کو پیدا کیا. لا تبدیل لخلق اللہ, اللہ تعالیٰ کی فطرت میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوتی. ذلک الدین القیم, یہ بڑا قائم اور سیدھا سادہ دین ہے. ولیکن اکثر الناس لا يعلمون, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. منیبین الیہ, رجوع کرنے والے اس کی طرف. واتقوه, تم ڈرو اس سے. واقیم الصلاۃ, اور نماز قائم کرو. ولا تکونوا من المشرکین, اور نہ ہو جو شرک کرنے والوں میں سے. من الذین فرقوا دینهم وکانوا شیعا, اور لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جنہوں نے کیا کیا ہے, اپنے دین کو فرقے میں بٹ گیا, انہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. وکانوا شیعا, اور وہ خود فرقوں میں بٹ گئے. کل حزب بما لدیہم فرحون, ہر گروہ جو ان کے پاس ہے اس میں خوش ہے.
یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بہت سے ایسے, آپ کو پتہ ہے قرآن مجید میں کئی دفعہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں, اللہ نے بہت جگہوں پہ تنقید کی ہے ان لوگوں کو جو بار بار کیا کرتے ہیں اپنے آپ کو یعنی فرقوں میں بٹا لیتے ہیں, اور اس کے بعد کیا کرتے ہیں ہر بندہ اپنے, اور یہ کل حزب میں مال دین فریحون ہم دو دفعہ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں, تیسری دفعہ آیت آ رہی ہے. تو عام طور پہ یہ ایک مینٹیلٹی ہوتی ہے ایک گروہ کی, خاص طور پہ جو جہلا ہوتے ہیں ان کی مینٹیلٹی کیا ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں کہ نہ ہمیں چھیڑو نہ ہم تمہیں چھیڑیں گے, سیدھی سی بات ہے, ہم ہمارے میں خوش ہیں, تم اپنے دین میں خوش رہو, ہم اپنے آپ میں خوش ہیں. تو اللہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں دین کے معاملے میں یہ کام کرتے ہیں, اور کیا کرتے ہیں کہ ہر بندے نے اپنا ایک دین جسے کہتے ہیں نا ہم نے ڈیڑھ اینٹ کی مسجد بنائی ہوئی ہے اور ہر بندہ اس میں خوش ہے, اور وہ کہہ رہا ہے کہ بس ٹھیک ہے جو ہم کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے, تم جو کر رہے ہو تم بھی ٹھیک لگے رہو. وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ, اور جب پہنچتی ہے لوگوں کو کوئی تکلیف تو وہ اپنے رب کو پکارتے ہیں رجوع کرتے ہوئے اس کی طرف. ثُمَّ إِذَا أَذَاقَهُم مِّنْهُ رَحْمَةً, جب وہ ان کو اپنی رحمت سے کچھ چکھاتا ہے, اذا فریق منہم بربہم یشرکون, تو ان میں سے ایک فرقہ ایک گروہ کیا کرتا ہے اپنے رب کے ساتھ شرک شروع کر دیتا ہے. اللہ کی طرف سے جب تکلیف آتی ہے تو خالصت اللہ کو پکارتے ہیں اس کی طرف رجوع کرتے ہیں, لیکن جب اللہ کی طرف سے تکلیف دور ہو جاتی ہے تو پھر کیا کرتے ہیں اس اپنی اللہ کی نعمتوں میں لوگوں کو بھی شریک کرتے ہیں, یعنی تکلیف صرف اللہ کے لیے اور خوشیاں جو ہیں اس میں دوسرے بھی شامل ہیں. یکفروا بما آتیناہم, تاکہ ناشکری کریں اس کی جو ہم نے ان کو عطا کیا. فتمتعوا, پس تم فائدہ اٹھا لو جتنا اٹھانا ہے. فسوف تعلمون, ان قریب تم جان لو گے. ام انزلنا علیہم سلطانا, کیا ہم نے نازل کی ان پر کوئی آسمان سے دلیل. فہو یتکلم بما کانوا به یشرکون, کہ وہ بتلاتی ہے اس کے ساتھ کہ وہ یہ شرک کریں. یعنی کہ اللہ نے کہا کہ ہم نے کوئی ان کو دلیل دی ہے آسمان سے, کوئی ایسی دلیل دی ہے کہ جس کی وجہ سے وہ شرک کریں. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا, جب ہم چکھاتے ہیں لوگوں کو اپنی رحمت کا مزہ تو وہ اس میں خوش ہوتے ہیں. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ, اور جب ان کو کوئی تکلیف آتی ہے ان کے اپنے اعمال کی وجہ سے ان کے اپنے کیے کرتے کی وجہ سے. اِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ, تو وہ اچانک مایوس ہو جاتے ہیں. اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ وَيَقْدِرُ, کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ اپنے رزق کو کشادہ کرتا ہے پھیلاتا ہے اس کے لیے جس کو وہ چاہتا ہے. وَيَقْدِرُ, اور اس کو تنگ کرتا ہے جس کے لیے وہ چاہتا ہے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ, بے شک اس میں نشانیاں ہیں ایمان والے لوگوں کے لیے. فَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ, رشتہ داروں کو ان کا حق ادا کرو. وَالْمِسْكِينَ, اور مسکینوں کو بھی ان کا حق دو. وَمِنَ السَّبِيلِ, اور مسافروں کو بھی. اچھا آپ دیکھیں کہ یہ بھی آیت نا کئی دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ مسکینوں کو اور یہ جو ہیں رشتہ دار ہیں ان کو ان کا حق دو. اب ایک بندہ مسکین ہے اس کا حق کیا ہے, اور ایک مسافر ہے اس کا حق کیا ہے, اس کا حق کیا ہے مطلب کیا مطلب حق, کیا ہم پر لازم ہے ان کی مدد کرنا؟ جی بالکل لازم. علماء کہتے ہیں کہ جس طریقے سے انسان جو زکوٰۃ نکالنا انسان کے اوپر فرض ہے نا, بالکل اسی طریقے سے مال و دولت رکھنے والوں لوگوں کے مالوں پر غریبوں کا بھی حق ہے. اللہ نے صرف اس حق کو فکس نہیں کیا, زکوٰۃ کو تو اللہ نے فکس کر دیا نا, اس کا ٹائم بھی بتا دیا تب بھی, لیکن باقی جو صدقات ہیں وہ بھی ان کا حق ہے. کیونکہ قرآن مجید میں دیکھیں کئی جگہوں پہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات پڑھی, اور ہم تیسری چوتھی دفعہ آیت پڑھ رہے ہیں اس طرح کی کہ وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا. ہم نے سورۃ بنی اسرائیل میں بھی پڑھی آیت, اِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا إِخْوَانَ الشَّيَاطِينَ. تو یہ آیات, اس سے پتہ چلا کہ یعنی علماء کہتے ہیں کہ یہاں پہ یعنی صدقات جو ہیں یعنی غریبوں کا مسکینوں کا رشتہ داروں کا آپ کے مال پر حق ہے, صدقہ دینا بھی آپ پر فرض ہے, جس طرح زکوٰۃ فرض ہے صدقہ بھی آپ پر فرض ہے. فرق صرف یہ ہے کہ صدقہ کی اللہ نے کوئی ٹائم فکس نہیں کیا, کوئی لمٹ فکس نہیں کی, بلکہ آپ کے اوپر اپنے اوپر چھوڑ دیا ہے. اس لیے کوئی بندہ کہے نا کہ میں صرف زکوٰۃ دیتا ہوں میں صدقہ میرے اوپر فرض نہیں ہے, یہ غلط ہے, وہ گناہ گار ہے اس آیت کی روح سے. ذالک خیر للذین یریدون وجہ اللہ, یہ بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو چاہتے ہیں اللہ کی رضامندی. واولئک هم المفلحون, اور یہی کامیاب ہیں. وما آتیتم بالربا لیربو فی اموال الناس, اور جو تم سود دو کہ لوگوں کے مال بڑھیں, یعنی تم جو بھی سود دو تاکہ لوگوں کے مال بڑھ جائیں, فلا یربو عند اللہ, اللہ کے ہاں وہ مال نہیں بڑھتا. یعنی سود تمہاری نظر میں اس سے مال بڑھتا ہے لیکن اللہ کے ہاں وہ مال نہیں بڑھتا. وما آتیتم من زکات تریدون وجہ اللہ, اور جو تم زکات دیتے ہو اللہ کی چاہتے اللہ کی رضا چاہتے ہوئے, فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُضْعِفُونَ, اور یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے اس مال کو بڑھانے والے ہیں زیادہ کرنے والے ہیں. تو سود جو ہے بظاہر آپ انسان کس لیے کرتا ہے, تاکہ مال بڑھ جائے, اللہ کہتے ہیں وہ اللہ کے ہاں مال نہیں بڑھتا, یعنی بے برکتی ہو سی اسے مال نہیں بڑھتا. لیکن زکوٰۃ جو ہے اگر انسان زکوٰۃ دیتا ہے اپنے مال سے تو اللہ کہتے ہیں یہی وہ لوگ ہیں اللہ ان کے مالوں کو بڑھاتا ہے. اللہ الذی خلقکم, اللہ ہی ہے ذات جس نے تمہیں پیدا کیا. ثم رزقکم, پھر اس نے تمہیں رزق دیا. ثم یمیتکم, وہ تمہیں موت دے گا. ثم یحییکم, پھر وہ تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا. هل من شرکائکم من یفعل من ذلکم من شیء, کیا تمہارے شریکوں میں سے کوئی ایسا ہے جو ان میں سے کچھ بھی کام کر سکے؟ موت دینا, رزق دینا, ان کو دوبارہ زندہ کرنا, تمہارے شریکوں میں سے کوئی ایسا ہے جو ان میں سے کوئی بھی کام کر سکے؟ اگر تو کر سکتا ہے تو ان کے پاس ٹھیک ہے, حق ہے. سبحانہ وتعالی عما یشرکون, اللہ خود ہی جواب دیتے ہیں. اللہ کہتے ہیں وہ اللہ پاک ہے اور بہت بلند ہے اس سے جو تم شرک کرتے. ظہر الفساد فی البر والبحر, ظاہر ہو گیا فساد خشکی میں بھی اور تری میں بھی, سمندروں میں بھی.
جتنا بھی فساد پھیلا ہے خشکی میں یا سمندروں میں، جو بھی فساد نظر آتا ہے، کرپشن نظر آتی ہے، بما کسبت ایدی الناس، یہ کس وجہ سے تباہی بربادی ہے؟ یہ لوگوں کے اعمال کے، یہ لوگوں کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے. لیذیقہم بعض الذی عملوا، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو ان کے بعض اعمال کا مزہ چکھائے. تو دنیا کے اندر جو بھی فساد پھیلتا ہے، اللہ کہتے ہیں یہ ابھی انسانوں کے اعمال کا کچھ انجام اور نتیجہ ہے جو ہم ان کو دے رہے ہیں، کیونکہ آگے ہم پڑھیں گے ویعفو عن کثیر، اللہ تعالیٰ بہت سی چیزوں کو نظر انداز بھی کر دیتے ہیں. تو یہ جو اللہ معاف کرے یہ تباہیاں، اور یہ اللہ معاف کرے جو بھی انسان پر چیزیں آتی ہیں، تباہیاں فساد پھیلتے ہیں، ان سب کے اصل کرتے دھرتے انسان خود ہیں. لعلہم یرجعون، اللہ کہتے ہیں مزہ اس لیے چکھاتے ہیں کہ شاید وہ ڈر جائیں، اپنے اعمال کی وجہ سے ان کے اوپر کوئی مشکلات آئیں تو ہو سکتا ہے ان کو سمجھ آ جائے. قل سیروا فی الارض، کہہ دیجئے کہ زمین میں چل کے دیکھو. فانظروا کیف کان عاقبت الذین من قبل، پھر تم دیکھو کہ کیسا تھا انجام ان لوگوں کا جو تم سے پہلے تھے. کان اکثرهم مشرکین، اکثر ان میں سے کیا تھے؟ مشرک تھے. فاقم وجهک للدین القیم، آپ اپنا سیدھا اپنا چہرہ سیدھا رکھیے دین قیم کے لیے، ایسا دین جو بالکل سیدھا اور صحیح راست پر ہے، سیدھا. من قبل ان یاتی یوم لا مرد لہ، اس سے پہلے کہ آجے وہ دن تم پر نہیں ٹلنے والا، اس کے لیے وہ من اللہ، اللہ کی طرف سے. یوم اذ یصدعون، اس دن جدا جدا ہو جائیں گے. یعنی اس سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ وہ دن لے آئے تم پر، اپنا دین سیدھا کر لو، اپنا چہرہ، اپنے آپ کو یکسو کر دو ایسے دین کی طرف جو دین قیم یعنی اسلام کی طرف، اس سے پہلے کہ جس دن سارے لوگ جدا جدا ہوں گے، لوگوں کے درمیان کیا ہوگا، جدائیاں پڑ جائیں گی. من کفر فعلیہ کفرہ، جس نے کفر کیا تو اس کے کفر کا انجام اسی کے اوپر ہے. ومن عمل صالحا فلی انفسهم یمہدون، اور جو جس نے اچھے عمل کیے تو وہ اپنی جانوں کے لیے اچھے سامان اکٹھا کر رہے ہیں. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تاکہ اللہ جزا دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے. من فضلی، اپنے فضل سے. انہ لا یحب الکافرین، اللہ تعالیٰ کافروں کو پسند نہیں کرتا. ومن آیاتہ ان یرسل الریاح، اور اللہ کی نشانیوں میں سے کہ وہ بیچتا ہے ہواؤں کو. مبشرات، خوشخبری دینے والی. ولیذیقکم من رحمتی، تاکہ وہ تمہیں چکھائے اپنی رحمت کا مزہ. ولتجری الفلک بامری، اور تاکہ کشتیاں اللہ کے حکم سے چلیں. ولتبتغوا من فضلہ ولعلکم تشکرون، اور تاکہ تم اس کے فضل کو تلاش کرو اور تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو. ولقد ارسلنا من قبلک رسلا، اور ہم نے بھیجے آپ سے پہلے بہت سے رسول. الی قومہم، اپنی قوموں کی طرف. فجاؤہم بالبینات، وہ ان کے پاس آئے بینات کے ساتھ، کھلی نشانیوں کے ساتھ. فانتقمنا من الذین اجرموا، پھر ہم نے انتقام لیا ان لوگوں سے جنہوں نے جرم کیے. وکان حقا علینا نصر المؤمنین، اور ہم پر لازم ہے مومنوں کی مدد کرنا. اللہ الذی یرسل الریاح، اللہ ہی ہے جو ہوائیں بھیجتا ہے. فتثیر سحابا، وہ ابھارتی ہیں بادلوں کو. فیبسطہ فی السماء، پھر وہ پھیلا دیتا ہے ان کو آسمان میں. کیف یشاء، جیسے وہ چاہتا ہے. ویجعلہ کسفا، پھر وہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے ان بادلوں کو. فتر الودق، پھر آپ دیکھتے ہیں کہ بارش. یخرج من خلالہ، ان بادلوں کے ٹکڑوں کے درمیان سے نکلتی ہیں. فإذا أصاب به من يشاء من عباده، پھر وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے وہ بارش پہنچا دیتا ہے. إذا هم يستبصرون، اور وہ خوشیاں منانے لگتے ہیں. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين، اگرچہ وہ اس سے پہلے اس کے، یعنی اس سے پہلے کہ وہ ان پر نازل ہو، اس سے پہلے وہ اس کے بارے میں مایوس ہو چکے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بعض اوقات لمبی مایوسی کے بعد جب بارش اتارتے ہیں تو انسان بڑا خوش ہوتا ہے، یہ اللہ کی نعمت. فانظر، پس آپ دیکھیے. الی آثار رحمت اللہ، اللہ کی رحمت کے آثار کی طرف، نشانیوں کی طرف، نشانوں کی طرف. کیف یحیی الارض بعد موتها، کہ کیسے وہ زندہ کرتا ہے زمین کو اس کے مر جانے کے بعد. ان ذالک لمحیی الموتى، بے شک یہ وہی ہے ذات جو زندہ کرنے والا ہے مردوں کو. وہو علی کل شیء قدیر، اور یہی ہر چیز پہ قادر ہے، یہی ذات ہر چیز پہ قادر ہے. ولئن ارسلنا ریحا، اور اگر ہم بھیجیں ہوا. فرعوہ مصفرا، تو وہ اسے دیکھیں کہ وہ کھیتی کو زرد. فرعوہ مصفرا، تو وہ دیکھیں اس کو زرد، یعنی کس کو دیکھیں زرد؟ بعض علماء کہتے ہیں اس سے مراد جو ہے یعنی ہواؤں کو زرد دیکھیں، اور بعض علماء کہتے ہیں نہیں، ہوائیں تو وہی ہیں لیکن کھیتیوں کو زرد پڑیں، کہ ہوا آئے ٹھنڈی ہوا اور جو کھیتیاں ہیں وہ ختم ہو جائیں، اس کی وجہ زرد ہو جائیں، پیلی ہو جائیں. لولو فی من بعدہ یکفرون، تو وہ اس کے بعد ضرور نشکری کرنے والے ہو جائیں. فإنک لا تسمع الموتى، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نہیں سنا سکتے مردوں کو. ولا تسمع الصم الدعاء، اور نہیں آپ سنا سکتے بہروں کو کوئی آواز، کوئی بات بھی نہیں ان کے کانوں میں ڈال سکتے. اذا ولوا مدبرین، جب کہ وہ پھر جائیں پیٹ پھیر کر. وما انت بهاد العمی عن ضلالتهم، اور نہیں آپ ہدایت دینے والے اندھوں کو ان کی گمراہی سے. اب دیکھیں یہ بھی آیت اللہ نے کوئی دو تین دفعہ ریپیٹ کی ہے، یہ والا بالکل اگزیکٹلی اسی طریقے سے. آپ بہروں کو نہیں سنا سکتے، آپ اندھوں کو نہیں سنا سکتے، اسی طریقے سے آپ اندھوں کی رہنمائی نہیں کر سکتے. ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا، آپ تو صرف ان کو سنا سکتے ہیں جو ایمان لے کے آئے ہماری آیات پہ. فہم مسلمون، اور وہی فرما بردار ہیں. اللہ الذی خلقکم، اور یہ دیکھیں یہی مضمون اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کے شروع میں کہا، ہدل للمتقین. قرآن اصل میں ہدایت کس کے لیے ہے؟ متقین کے لیے.
ٹھیک ہے. اس سے پتہ چلا کہ قرآن مجید اور دین اسلام یہ ہر ایک کے لیے ہدایت تو ہے, لیکن فائدہ اٹھانا نا یہ انسان کے اوپر ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ اختیار دیا کہ انسان اللہ تعالیٰ سے اس بات چیز سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. اب یہ انسان کی اپنی ہے, جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نا جس نے اس سے حاصل کر لیا اس نے ایک بہت خیر کا بڑا حصہ حاصل کر لیا. تو یہ انسان کے اوپر ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ توفیق دے تو وہ اس میں سے حاصل کر لے. اللہ الذی خلقکم من ضعف, اللہ ہی ہے وہ جس نے پیدا کیا تمہیں کمزوری سے. ثم جعل من بعض ضعف قوۃ, پھر اس نے بنا دی اس کمزوری کے بعد تمہارے لیے قوت. یعنی انسان جب پہلے کمزور پیدا ہوتا ہے اس کے بعد اللہ تعالیٰ انسان کو جوانی کی قوت دیتے ہیں. ثم جعل من بعد قوۃ ضعفا, پھر اللہ تعالیٰ قوت کے بعد دوبارہ کمزوری دیتا ہے. وشیبہ, اور بڑھاپا دیتا ہے. یخلق ما یشاء, وہ پیدا کرتا ہے جسے وہ چاہتا ہے. وہ العلیم القدیر, اور وہی علم رکھنے والا اور قدرت والا ہے. ویوم تقوم الساعۃ, اور جس دن قیامت قائم ہوگی. یقسم المجرمون, قسمیں کھائیں گے مجرم. ما لبثوا غیر ساعۃ, نہیں رہے ایک گھڑی سے زیادہ. یعنی آپ نے دیکھا یہ بھی آیت اللہ نے کئی دفعہ ریپیٹ کی کہ مجرمین جو ہیں ان کا ایک اور سب سے بڑا قیامت کے دن مختلف بہانے بنائیں گے, ایکسکیوزز دیں گے. ان میں سے ایک ایکسکیوز ہی ہوگا, اللہ تو نے ہمیں ٹائم بہت کم دیا تھا. اور یہ پتہ, یہ ہر بندہ کہتا ہے, خاص طور پہ اسٹوڈنٹس بھی یہی کرتے ہیں. ایگزام کے سامنے ٹیچر کے پاس جاتے ہیں, جی ٹائم بہت کم تھا, تیاری نہیں کر سکے. ایگزیکٹلی یہی آرگیومنٹ اللہ کے سامنے دیں گے وہ قیامت کے دن بھی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کذلک کانوا یؤفکون, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اسی طریقے سے وہ بہکائے جاتے ہیں. وقال الذین اوتوا العلم, اور کہیں گے اہل علم والایمان اور ایمان والے, لقد لبثتم فی کتاب اللہ, یقیناً تم رہے جو اللہ تعالیٰ کی کتاب کے مطابق ٹائم اللہ نے مقرر کیا تھا. الى یوم البعث, قیامت کے دن تک. یعنی اللہ نے جو تمہیں ٹائم دیا تھا وہ تمہیں سمیشن ٹائم دیا تھا, اور وہ اللہ نے اس کے بارے میں تمہارے بارے میں پہلے ہی فیصلہ کیا تھا. فہذا یوم البعث, پس یہ جی اٹھنے کا دن ہے. ولکنکم کنتم لا تعلمون, لیکن تم نہیں جانتے. فیومئذ لا ينفع الذین ظلموا معذرتهم, اس دن نہیں فائدہ دے گی ان لوگوں کو ان کی معذرتیں جنہوں نے ظلم کیا. جنہوں نے ظلم کیا قیامت کے دن ان کو کوئی عذر, ان کے ایکسکیوزز کوئی فائدہ نہیں دیں گے. یعنی یہ ایکسکیوز ہی ہیں, اللہ کہیں گے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ولا هم یستعتبون, اور نہ ہی ان کو معافی مانگنے کا موقع دیا جائے گا. ولقد ضربنا للناس فی هذا القرآن من کل مثل, اور ہم نے بیان کی لوگوں کے لیے اس قرآن مجید میں ہر قسم کی مثالیں. ولئن جئتهم بآیۃ لیقولن الذین کفروا ان انتم الا مبطلون, اگر تم لاؤ ان کے پاس کوئی نشانی تو وہ ضرور کہیں گے, کون کہیں گے, کافر کہیں گے کہ آپ تو جھوٹ بنانے والے ہو, آپ تو باطل پرست ہو. عیاذ باللہ. تو آپ دیکھیں پہلے کہتے ہیں کہ آپ نشانیاں کوئی نہیں لے کے آتے, اللہ کہتے ہیں اگر نشانی آ جائے تو پھر کہتے ہیں آپ جھوٹے ہیں, یہ جادوگر ہیں. ایسے کہا نا, اللہ نے کہا کہ یعنی اگر اللہ تعالیٰ تمہارے لیے عظم آسمان کے اوپر, یعنی اگر تمہارے لیے سیڑھی بنا دیں اور تم آسمان پہ چڑھ کے دیکھ لو اللہ تعالیٰ کو, پھر بھی یہ کہیں گے کہ ہم نہیں ایمان لے کے آئیں گے جب تک کہ وہ کتاب آ جائے اور کتاب میں لکھا ہو کہ واقعی یہ نبی. پھر بھی اگر تم وہ بھی لے آؤ تو پھر بھی ہم کہیں گے یہ تو جادوگر ہے, علیہ باللہ. تو اسی لیے آپ دیکھیں کہ میں نے آپ کو جیسے شروع میں بات بتائی تھی, معجزہ جو ہوتا ہے نا کبھی بھی وہ کسی کے نبی کی حق کی پرائمری دلیل نہیں ہوتا. معجزہ جو ہے وہ کبھی بھی کسی نبی کے حق کی پرائمری ایویڈنس نہیں ہوتا, وہ سیکنڈری ایویڈنس ہوتا. اور اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر آپ دیکھیں ان کی زندگی کو اور باقی انبیاء کی, تو اللہ تعالیٰ سے جب اللہ یعنی یہ جب ان کی قومیں جب ان سے مانگتے تھے معجزہ, تو اللہ تعالیٰ اس چیز کو ناپسند کرتے تھے, معجزوں کو مانگنا ناپسند. جیسے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا پڑھا نا, انہوں نے کیا کہا, هل يستطيع ربك ان ينزل علينا مائدة من السماء, انہوں نے کہا قال اتقوا الله ان كنتم مؤمنين. تو معجزے مانگنا جو ہے اصل میں, اور اسی لیے اللہ تعالیٰ دیکھیں کتنی جگہ پہ کہتے ہیں نبیوں نے کہا کہ بھائی معجزہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے, اللہ چاہے گا تو لے آئے گا. اور اللہ کہتے ہیں جب معجزہ آ جاتا ہے تو پھر اصل میں ان کے اوپر حجت قائم ہو جاتی ہے, اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ اس قوم کو ختم کر دیتے ہیں, جیسے قوم صالح کو اللہ نے ختم کیا. تو وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں نا, وہ معجزے کی وجہ سے بہت کم لوگ ایمان لے کے آتے ہیں. کیوں؟ اور جب معجزہ اللہ نے کہا, جب معجزہ آتا ہے تو وہ کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ تو جادو ہے. اور وہ کہتے ہیں, اور اس کی کیا دلیل ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں اس لیے جادو ہے کیونکہ یہ ہماری طرح کا ہے. ما انتم الا بشر مثلکم, یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں. وہ کہتے ہیں اس کی بنیادی وجہ, وہ کہتے ہیں جب تم نے مانگا تو پھر کیوں نہیں, وہ کہتے ہیں کہ اس کی وجہ یہ کہ آپ انسان ہو ہماری طرح. پہلی بات ہے آپ لے کے آؤ, جب لے آتے ہیں کہتے ہیں آپ لا ہی نہیں سکتے تھے, اگر آپ لے آئے اس کا مطلب ہے جادو ہے. عجیب قسم کی جو ہے آرگیومنٹس ہیں. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے معجزات کو مانگنا اتنا پسند نہیں کیا. نبی کے حق کی دلیل, جیسے اللہ نے کہا نا قرآن مجید تمہارے لیے کافی نہیں ہے. وَلَئِن جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ, اگر آ جائے تمہارے پاس کوئی نشانی, لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا, تو کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, ان انتم الا مبطلون, تم تو جھوٹ بناتے. كَذَلِكَ يَطْبَعُ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ, اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتے ہیں ان لوگوں کے دلوں پر جو نہیں ایمان, جو نہیں علم رکھتے. فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ, بس آپ صبر کیجئے اللہ کا وعدہ سچا ہے. وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذِينَ لَا يُوقِنُونَ, اور نہیں آپ کو ہلکا کر دیں وہ لوگ جو نہیں یقین رکھتے. اس کے بعد سورہ لقمان ہے, مکی سورت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے. الف لام میم, تلک آیات الکتاب الحکیم, یہ آیتیں ہیں بڑی
حکمت والی کتاب کی. ہدن و رحمت للمحسنین ہدایت ہے اور رحمت ہے نیک لوگوں کے لیے. الذین یقیمون الصلاۃ وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں, ویؤتون الزکاۃ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, وہم بالآخرت ہم یقینون اور وہ آخرت پہ یقین رکھتے ہیں. اولئک علی ہدن من ربہم یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت میں ہیں, وہ اولئک هم المفلحون اور یہی فلاح پانے والے ہیں. ومن الناس من یشتری لہو الحدیث اور لوگوں میں سے جو خریدتے ہیں لہو الحدیث, لہو الحدیث کہتے ہیں بیہودہ چیزیں, علماء کہتے ہیں اس میں ہر قسم کی بیہودہ اور فضول چیزیں آ جاتی ہیں. لیضل عن سبیل اللہ تاکہ وہ گمراہ کریں اللہ کی راہ سے بغیر علم, بغیر علم کے, ویتخذها ہزوا اور وہ اس کا مذاق اڑاتے ہیں. اولئک لهم عذاب مہین ایسے لوگوں کے لیے رسوا کن عذاب. واذا تتلى عليهم آیاتنا جب ان کے اوپر ہماری آیات پڑھی جاتی ہیں, ان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں, ولا مستکبرا وہ منہ موڑ لیتے ہیں تکبر کرتے ہوئے, کأن لم يسمعها جیسے انہوں نے وہ بات آیت سنی نہیں, یا پھر کأن فی اذنیہ وقرا یا پھر جیسے ان کے کانوں میں کوئی گرانی ہے, کوئی بوجھ ہے. فبشرہ بعذاب علیم پس ان کو خوشخبری دے دیجیے, ان کو یعنی خوشخبری سنا دیجیے دردناک عذاب کی. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات بے شک وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کیے, لہم جنات النعیم ان کے لیے نعمتوں والے باغات ہیں, خالدین فیہا وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. وعد اللہ حقا اللہ کا وعدہ سچا ہے, وہو العزیز الحکیم وہی غالب اور حکمت والا ہے. خلق السماوات اس نے آسمانوں کو بنایا, بغیر عمد ترونہا ایسے ستونوں کے ساتھ جن کو تم دیکھ نہیں سکتے, اس کا مطلب یہ ہے بغیر عمد بغیر ستونوں کو جن کو تم دیکھ سکتے ہو. وألقى في الأرض اور اس نے ڈالے زمین میں رواسی یا پہاڑ, ان تمید بكم تاکہ وہ تمہارے ساتھ ڈولے نہ یعنی ہلے نہ کانپے نہ. وبث فيها من كل دابة اور اس نے اس زمین میں پھیلائے ہر قسم کے جانور. وأنزلنا من السماء اور ہم نے اتارا آسمان سے پانی, فأنبتنا فيها من كل زوج كريم اور ہم نے اگائے اس میں سے ہر قسم کے عمدہ جوڑے یعنی مختلف کھیتیاں اور ان کے جوڑے ہم نے اگائے. هذا خلق الله یہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے. فأرونی ماذا خلق الذين من دوني تو بتاؤ اللہ کے علاوہ جن کی تم عبادت کرتے ہو ان کی کیا تخلیق. یعنی اللہ تعالیٰ نے بڑا زبردست آرگیومنٹ یہاں پہ دیا کہ اللہ تعالیٰ کی تو یہ تخلیق ہے, یہ اللہ نے مخلوق ساری اللہ کی ہے, تو اب ایسا کرو کہ اب جن کی تم عبادت کرتے ہو ان کی بھی تو مخلوق دکھاؤ, ان کی کیا مخلوق ہے, انہوں نے کیا کمال کیا. بل الظالمون فی ضلال بعید بلکہ ظالم جو ہیں وہ کھلی گمراہی میں. ولقد آتینا لقمان الحکمت اور یقیناً ہم نے لقمان علیہ الصلاۃ والسلام کو حکمت عطا کی. ان اشکر للہ کہ تم شکر کرو اللہ تعالیٰ کا. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جس بات کی حکمت کا خلاصہ شکر ہے. جو بندہ اللہ تعالیٰ کے دیکھیں کیسے شکر, ایک بندہ تکلیف میں پریشانی میں وہ اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے, یہ بہت بڑی حکمت ہے. کیوں حکمت ہے؟ کیونکہ اس کو اس بات کا یقین ہے کہ اس کے پیچھے کیا ہے, اس میں میرے لیے کوئی نہ کوئی خیر ہے, اور وہ اس میں خیر تلاش کر لیتا ہے. اور ایسا بندہ جو تکلیف کے اندر سے بھی خیر نکال لیتا ہے اس سے بڑا کون حکمت والا ہو سکتا. تو آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے حضرت لقمان علیہ الصلاۃ والسلام کی جو حکمت کی بات کی تو اس سے شکر کی بات کی. مَن یشکر فإنما یشکر لنفسه اور دوسری بات یہ ہے کہ جو بندہ شکر ادا کرتا ہے اس کے شکر کا فائدہ اس کی جان کو ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ شکر جو ہوتا ہے اس کا فائدہ بھی ہوتا ہے. یعنی اگر آپ شکر کریں گے تو یہ نہیں کہ آپ کو صرف اجر و ثواب ملے گا بلکہ آپ کی جان کو ایکچوئل میں اس کا فائدہ ہوگا, آپ کی زندگی سکھ میں اور آسانی میں آ جائے گی. وَمَن کفر جو ناشکری کرتا ہے فإن اللہ غنی حمید اللہ بے نیاز اور تعریف کے لائق ہے. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ اور جب کہا لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو. لقمان کون تھے اس کے بارے میں علماء کا اختلاف پایا جاتا ہے, بعض علماء کہتے ہیں نبی تھے, بعض علماء کہتے ہیں نیک آدمی تھے اللہ کے. بہرحال اور جب کہا لقمان نے اپنے بیٹے کو وَهُوَ يَعِذُهُ اور اس وہ نصیحت کر رہے تھے ان کو, یا بنیا میرے بیٹے لا تشرک باللہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہران, ان الشرک لظلم عظیم بے شک شرک بہت بڑا ظلم. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ اور ہم نے انسان کو وصیت کی اس کے والدین کے ساتھ احسان کی نیکی کی. تو یہاں پہ علماء کہتے ہیں یہ جو ہے نا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ یہ الگ ہے, یہ اللہ کی طرف سے حضرت لقمان کی نہیں, لیکن ہو سکتا ہے حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی وصیت کی ہو. ظاہر وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ اور ہم نے تاکید کی انسان کو اس کے والدین کے بارے میں. حملت ہو ام ہو وہن اعلیٰ وہن اس کی ماں اس کو اٹھاتی ہے اپنے پیٹ میں کمزوری پر کمزوری, بہت مشکل سے اٹھاتی ہے اور اس کی وجہ سے ماں بہت کمزور ہو جاتی. وہ فصال ہو فی عامین اور اس کا دودھ چھڑانا ہے 2 سال میں, یعنی 2 سال تک دودھ پلا سکتی. انشکر لی ولی والدیک کہ تو میرا شکر ادا کر اور اپنے والدین کا شکر ادا کر. تو اس سے پتہ چلا کہ یہ آیت اصل میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے, یعنی اللہ تعالیٰ کی بات ہے لقمان کی نہیں. الی المصیر میری طرف تو مجھے لوٹ کر آنا ہے. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اور اگر وہ تیرے ساتھ کوشش کریں کہ وہ تو میرے ساتھ شرک کرے یا شریک ٹھہرائے میرے ساتھ, مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ نہیں ہے جس کا تیرے پاس کوئی علم, فَلَا تُطِعْهُمَا تو ان کی بات نہ مان, وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا لیکن دنیا میں ان کے ساتھ اچھے طریقے سے ان کے ساتھ صحبت کر, ان کے ساتھ اچھا معاملہ کر.
تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگرچہ تم نے ان کی بات نہیں مانی لیکن اس کا مطلب یہ قطعاً نہیں ہے کہ تم نے ان کی نافرمانی کرنی ان کو بات نہیں مانی اس کا مطلب یہ قطعاً نہیں ان کے ساتھ تم نے بدسلوکی شروع کر دینی، نہیں تم نے ان کے ساتھ احسان ضرور کرنا۔ واتبع سبیل من انابا الی، اور تم پیروی کرو اس شخص کی رستے کی جو میری طرف رجوع کرے۔ ثم الی مرجعکم، پھر تمہیں میری طرف لوٹ کر آنا ہے۔ فانبئکم بما کنتم تعملون، تو میں تمہیں بتاؤں گا اس چیز کے بارے میں جو تم عمل کرتے تھے۔ یا بنیا، اے میرے بچے، یہاں سے دوبارہ حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کی بات نصیحت شروع ہو رہی ہے۔ انھا انتکم مثقال حبۃ من خردل، اگر کوئی ہو رائی کے ذرے کے برابر، فتکن فی صخرۃ، اور وہ ہو سخت پتھر کے اوپر، او فی السماوات او فی الارض، یا آسمانوں میں یا زمین، یاتی بہ اللہ، اللہ اس کو لے آئے گا۔ یعنی کوئی عمل وہ آسمان اور زمین میں یا کسی سخت پتھر پہ وہ ذرے برابر بھی ہو تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو لے آئے گا۔ اللہ کے ریکارڈ میں موجود ہے، ان اللہ لطیف خبیر، بے شک اللہ تعالیٰ بہت باریک بین اور خبردار ہے۔ یا بنیا، اے میرے بیٹے، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کیجئے، وامر بالمعروف، ہی اور اچھائی کا حکم دیجئے، ونہ عن المنکر، اور برائی سے روکیے، واصبر علی ما اصابک، اور جو تجھ پر تکلیف پہنچے اس پہ صبر کرنا، ان ذلک من عزم الامور، یہ بہت ہمت والا کام ہے۔ مصیبتوں کے اوپر صبر کرنا یہ باہمت آدمی کی، پرعزم بندے کی ایک سب سے بڑی خصلت ہے، جیسے کہ اس حدیث میں، اس آیت میں پتہ چلا۔ وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، اور نہ تو ٹیڑھا کرنا اپنے رخسار کو لوگوں کے لیے فخر سے، وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ، یعنی اپنا منہ نہ پھلانا لوگوں کے لیے فخر کرتے ہوئے، وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، اور زمین میں تو فخر کرتے ہوئے اتراتے ہوئے نہ چلنا، ان اللہ لا يحب كل مختار فخور، اللہ تعالیٰ نہیں پسند کرتا ہر اترانے والے کو اور خود پسند آدمی کو، فخر کرنے والے، تکبر کرنے والے کو۔ وَاقْصِدْ فِي مَشْيِكَ، اور اپنی رفتار آہستہ کر، وغضض من صوتک، اور اپنی آواز کو پست کر۔ ہمارے نا، یہاں سے مجھے دوبارہ ایک مزے کی بات یاد آ گئی، ہمارے ایک استاذ تھے تو ہم حدیث ان سے پڑھ رہے تھے، تو وہ نا اپنے کسی اسٹوڈنٹ کے بارے میں بات کرتے، وہ نا بائک بہت تیز چلاتا تھا، تو وہ کہتے میں اس کے ساتھ ایک دفعہ بیٹھ گیا، تو میں نے بڑی تیز اس نے بائک چلائی، تو میں نے اس کو تھوڑا سا ڈانٹا، میں نے کہا اللہ کے بندے اتنی تیز بائک چلا رہے ہو۔ کہتا ہے کہ استاد محترم آپ ایسا کریں کہ دیکھیں قرآن اور حدیث میں کسی جگہ اللہ نے منع تو نہیں کیا کہ آپ تیز نہیں چلا سکتے، تو میں تیز چلا رہا ہوں، اس میں کون سی گناہ کی بات ہے، آپ مجھے ایسے ڈانٹ رہے ہیں جیسے میں کوئی گناہ کا کام کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا نہیں نہیں قرآن مجید میں ہے موجود۔ انہوں نے کہا کہاں پہ؟ انہوں نے کہا وَاقْصِدْ فِي مَشْيِكَ، انہوں نے اس آیت سے دلیل لی، یعنی تیز نہیں چلا سکتے آپ، یعنی اپنی رفتار میں میانہ روی رکھیں، آہستہ، درمیانی رفتار، نہ بہت ہی آہستہ نہ بہت تیز، یعنی درمیانی رفتار ہونی چاہیے۔ تو خاص طور پہ جو بھائی تیز گاڑی چلانے والے ہیں، بائک چلانے والے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ درمیانی رفتار آہستہ رکھا کریں۔ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ، اور اپنی آواز کو پست رکھا کریں، اِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ، بے شک بدترین آوازوں میں سے گدے کی آواز بری، یعنی بدترین آوازوں میں سے جو آواز بری ہے ان میں سے ایک گدے کی آواز۔ تو یہاں پہ ہمارا آدھا سپارہ مکمل ہوتا ہے، ہم انشاءاللہ باقی جو ہے وہ شروع کریں گے اپنا اگلے کل سے انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک۔